अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से आप लोग? आवाज आ रही है मेरी? वालेकुम अस्सलाम जी सर। अरे अरे अरे। वस्सलाम वरहमतुल्लाह। फिर से बोलिए एक बार। सलाम का जवाब दीजिए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तो ये आज हमारी रिवीजन की 5वीं क्लास है। इसमें हम, जैसा कि आप देख रहे हैं, हम पीवाईक्यूज के जरिया पीवाईक्यूज के साथ हम थोड़ी थ्योरी वगैरह पढ़ते हैं और पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं। ये 5वीं क्लास है जिसमें हम यूनिट 2 के तारिक बिन जियाद से शुरू करेंगे और देखेंगे आज ये यूनिट हमारा कहाँ तक पहुँचता है। तो तारिक बिन जियाद के बारे में आप जानते हो, तारिक बिन जियाद की पैदाइश हुई है 50 हिजरी में। 50 हिजरी में इनकी पैदाइश है और वफात इनकी 101 हिजरी में है और कहीं पर आपका 102 हिजरी में है। इनमें ज्यादा राजे कौन सा है जी? तो 50 हिजरी में इनकी पैदाइश है, 50 हिजरी में इनकी पैदाइश है और इसी तरीके से आपका 102 हिजरी में इनकी वफात है। 101 का भी तस्करा है, दोनों आप जहन में रख सकते हो, कोई मसला नहीं है। ये एक मिलिट्री कमांडर हैं, एक फौजी हैं, कायदुन अस्करीयुन, जो आपका जजीरा इबरिया में उंदुलुस में जो हुई थी उसके कायद माने जाते हैं। वहां पर इस्लामी झंडा इन्होंने लहराया था और इनको फातिहुल उंदुलुस कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? फातिहुल उंदुलुस। इनकी हकीकत पीछे से बर्बरीयुल असल हैं, इसके ताल्लुक से इनका क्वेश्चन भी है। बर्बरीयुल असल हैं और जजायर में पैदा हुए, वुलिदा फिल जजायर, जजायर में पैदा हुए, व तुफ़िया फी दिमश्क, और दिमश्क में इनकी वफात हुई है। अमाज़ीगीन हैं, अमाज़ीगी हैं, नस्ली तौर पर बर्बरी या अमाज़ीगी हैं और जजीरा इस्लामिया में इनकी पैदा, मतलब वहाँ पर परवरिश वगैरह हुई है। कुरान करीम की तालीम इन्होंने हासिल की और थोड़ा बहुत तो कुरान करीम भी इन्होंने हिफ्ज किया। एक फ़ौजी थे, तो ऐसा नहीं कि आलिम हैं, उस तरह के इंसान हैं तो पूरा कुरान करीम और हदीस या मुहद्दिस वो सारी चीज़ें, कुरान करीम पढ़ा, थोड़ा बहुत हिफ्ज किया, जो एक जनरल मुसलमान होता है। इसी तरीके से ये अफ्रीका के गवर्नर थे, एक मूसा बिन नुसैर करके, उनके उनके गुलाम थे। मूसा बिन नुसैर के गुलाम थे और मूसा बिन नुसैर के साथ बहुत सारी फुतूहात में उनके साथ रहे थे, जहां अपनी जंगी लोहा ये मनवा चुके थे, अपनी जंगी महारत को उनके सामने जाहिर कर चुके थे। और इसी वजह से मूसा बिन नुसैर ने इनको बाद में भेजा जाके कि आप जाएं और उंदुलुस को जाके फतह करें और उंदुलुस का मार्का सर करें। चुनांचे 711 से 718 जो एक डेट आती है, उस पीरियड में इन्होंने वलीद बिन अब्दुल मलिक के ज़माने में, खासकर जो 92 हिजरी की डेट आती है, वहां पर अंदलुस को फतह फतह किया और वेस्टर्न की जो एक हुकूमत थी कूतियों की, है ना, कूतियों की जो हुकूमत थी, उस हुकूमत को गिराया इन्होंने। और उसमें जो सबसे ज्यादा खासकर मार्के वादी लक्का में, जहां पर कूतियों का जो बादशाह था लजरीक करके, कूतियों का जो बादशाह था लजरीक करके, वो वहां से भाग गया। और जब बादशाह भाग जाता है तो गोया की जीत आपके मुकद्दर हो जाती है। तो इस तरह की कुछ छोटी मोटी बातें हैं इनके तारिक बिन ज़ियाद के ताल्लुक से। बाकी क्वेश्चंस में, और इनका जो मशहूर खुतबा है इनके बारे में आता है, हालांकि उसकी सेहत के बारे में बातें की जाती कि वो सही है या नहीं है। यानी इनके बारे में ये आता है ना कि उन्होंने कश्तियां जला दी थी अपने पीछे, कश्तियां जला दी थी सारी और उनको कश्तियों को खत्म कर दिया था कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है, इस तरह की बातें। लेकिन उसकी सेहत के ताल्लुक से गुफ्तगू की जाती है कि आया कि वो बात सही है या नहीं है, या फिर ऐसा इस्तिआरे की बात की जाती है, या इनके खुतबे से निकाला जाता है। तो इनका खुतबा खासकर देखें, मनिल काइल, जिसके बारे में फरमाया अय्युहन नास, ऐ लोगो, ऐनल मफर, तुम कहाँ भाग के जाओगे, अल बहरु मिन वराइकुम, तुम्हारे सामने समंदर है और पीछे जो है आपका, पीछे आपका समंदर है और सामने आपका दुश्मन है। वलैसा लकुम वल्लाहि इल्ला सिद्क़ु वस्सब्र, अब यहाँ पर सिर्फ सब्र के मजबूती दिखाने के अलावा तुम्हारे यहाँ कुछ भी नहीं है। तो ये तारिक बिन जियाद के अकवाल में से है। किसके? तारिक बिन जियाद के अकवाल में से है। यहाँ पर इनके बारे में कुछ चीजें हैं। चुनांचे खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने इनको भेजा था बेइज़्न आशरा अल्फ जुंदीन, 12,000, है ना, 12,000 लश्करियों के साथ, जहां पर लजरीक से इनकी इस्पानिया का जो बादशाह था या कूतियों का जो बादशाह था, उनसे इनकी लड़ाई हुई थी। तो उन्होंने जब मोटिवेट करने के लिए, अपने साथियों को मोटिवेट करने के लिए खुतबा दिया था अय्युहन्नास अनल मफर, इस खुतबे को भी आपको पूरा देख लेना है
ٹھیک ہے، اس خطبے کے علاوہ بھی اگر ان کا خطبہ ہو تو اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہو. کان من البربر، وہ بربریوں میں سے تھے، بربری تھے. کان من البربر، بربر تھے. وکان مولا لموسیٰ بن نصیر، موسیٰ بن نصیر کے غلام تھے. موسیٰ بن نصیر کون ہے؟ عامل الولید بن عبد الملک علی افریقہ، ولید بن عبد الملک کی جانب سے، ولید بن عبد الملک کی جانب سے افریقہ کے گورنر تھے. تو ان کے غلام تھے ہمارے طارق بن زیاد. کون تھے؟ ہمارے طارق بن زیاد. ولید بن عبد الملک کے عہد میں کسی کی وفات ہوئی. کس کی ہوئی ہے؟ بولیں. ولید بن عبد الملک کے عہد میں کسی کی وفات ہوئی ہے. کس کی؟ آواز. اختل. اختل کی. ٹھیک ہے. قائد عربی، عربی قائد ہیں. فتح الاندلس، انہوں نے اندلس کو فتح کیا. طارق بن زیاد. قائد عربی بربری الاصل فتح الاندلس. خطبے کو اچھے سے دیکھ لینا ہے. یہ بھی آپ کا طارق بن زیاد کا ہے. عربی قائد ہیں، بربری الاصل ہیں، اندلس کو انہوں نے فتح کیا. کدھر جانا ہے؟ ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد قد فتح طارق بن زیاد بلاد الاندلس فی ایام الخلافہ. کس کے زمانے میں انہوں نے اندلس کو فتح کیا تھا؟ جی. حکم بن مروان، ہشام بن الحکم، یزید بن معاویہ. ولید بن عبد الملک. تھرڈ ولید بن عبد الملک. طارق بن زیاد کا نا عہد قواد جیوش. کس کے؟ وہی ولید بن عبد الملک. مطلب گھما گھما کے اسی طرح کے کوسچنس ہیں. انکم فی، اسی خطبے کا ایک پارٹ یہ بھی ہے. انکم فی هذه الجزیرة اضیع من الایتام علی مائدۃ الیام، ہے نا، آپ بے سہارا ہو، یہاں پر کوئی نہیں ہے تمہارا ان کمینوں کے سامنے، اس طرح کی مطلب تمہاری حالت ہے. تو یہ طارق بن زیاد نے وہ خطبہ آپ اچھے سے دیکھ سکتے ہیں. اور خطبے میں صرف ایسا نہیں ہوتا کہ شروعات کا پوچھا جا رہا ہے، خطبے میں سے کہیں کا بھی ایکسپٹ اٹھا لیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے آپ ریڈی رہیں گے. ٹھیک ہے. ہو گیا آپ کا وائوا؟ ہو گیا آپ کا؟ ہاں وقار، وائوا ہو گیا آپ کا؟ وائوا تو نہیں تھا ابھی، یہ 15 کو ہے نا؟ اچھا 15 کو ہے. چلیں پھر اس کے بعد ٹھیک. ہم شروع کر رہے ہیں. عبد الحمید الکاتب وغیرہ، یہ اب کتاب رسائل کی شروعات ہوتی ہے، جنہوں نے رسائل وغیرہ اکثر لوگوں نے لکھے ہیں. رسائل میں کافی مہارت ہے. عبد الحمید کاتب جو نام آتا ہے، رسائل میں مطلب ایک نئے انداز کے رسائل، فنی انداز میں، یا ان کے قواعد بنائے یا ان کے اصول بنائے. اور اسی طریقے سے کچھ نئی نئی چیزیں بھی انہوں نے ایجاد کی. خاص کر جو تحمیدات، مطلب لمبے لمبے مقدمے لکھنا، لمبی لمبی تعریفیں لکھنا. کسی کو رسالہ لکھا جا رہا ہے نا، کسی کو لیٹر لکھا جا رہا ہے، تو اس کی تعریف کرنا ہے. تو اطال التحمیدات فی رسائل ہی، تو اس طرح کے کچھ کام کیے ہیں عبد الحمید الکاتب نے. اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ اول من وضع الاصول الفنیہ، رسائل کے لیے مطلب قواعد وضع کیے انہوں نے کہ کیسے رسائل لکھنا چاہیے. الاصول الفنیہ للادب، للرسائل فی الادب العربی. اسی طریقے سے جاحظ نے ان کو عبد الحمید الاکبر کا لقب دیا. جاحظ نے ان کو عبد الحمید الاکبر کا لقب دیا. فارسی الاصل ہیں، یہ فارسی الاصل ہیں، لیکن عربی الولا ہیں. مطلب ولا کے حساب سے کسی کے غلام تھے عربی. اور غلام کس کے تھے؟ علا بن وہب القرشی کے. علا بن وہب القرشی کے. جو لوگ ہمارے سلیبس میں غلام ہیں نا، ان کو دیکھ لینا کس کس کے ہیں، وہ ایک جگہ جمع کر سکتے ہو آپ. علا بن وہب القرشی کے غلام ہیں. 75 ہجری میں ان کی پیدائش ہے. 75 ہجری میں ان کی پیدائش ہے. اور 132 میں ان کی وفات ہے. 132 جو کہ آپ کا 750 بنتا ہے نا، 750 بنتا ہے. نام کیا ہے ان کا؟ ابو غالب ان کی کنیت ہے. ابو غالب. غالب کس کا نام ہے؟ غالب، غالب کس کا نام ہے؟ فرزدق. فرزدق کا. ٹھیک ہے، فرزدق کا. یہ عائشہ کیا لکھا ہے آپ نے بچے؟ تو اب ابو غالب، ابو غالب ان کی کنیت ہے. عبد الحمید بن یحییٰ، عبد الحمید بن یحییٰ بن سعد العامری. عامری ان کا پورا نام ہے. ان کو فنی انداز میں، مطلب ٹیکنیکل طور پہ کتاب، مطلب لکھنے کا ایک اصول ہو اور پرنسپلز بیسڈ آپ کی رائٹنگ ہونا چاہیے. تو یہ کتاب فنیہ کے پہلے استاذ مانے جاتے ہیں. اول کاتب یا اول الاستاذ الاول مانے جاتے ہیں. اسی طریقے سے انہوں نے جو کتابت سیکھی تھی شروعات میں، وہ سالم سے سیکھی تھی. سالم ہیں. سالم آپ کا
ہشام بن عبد الملک کے یہاں پر کام کرتے تھے، تو سالم نے ان کو اپنے یہاں پر لگا لیا تھا، ان کے ساتھ رہتے تھے اور انہی سے سیکھا تھا۔ وہ دیوان میں کام کرتے تھے، خلافت کے دیوان میں، اور عبد الحمید الکاتب کو انہوں نے اپنے ساتھ لگا لیا تھا، اور وہاں پر انہی کے ہاتھوں انہوں نے یہ کتابت وغیرہ سیکھی۔ یہ شام میں پیدا ہوئے، ونشا فی الانبار، اور انبار میں ان کی پرورش ہوئی اور پڑھاتے تھے۔ جیسے حجاج آپ کا معلم الصبیان تھے، انہوں نے بھی پڑھانے اڑانے کا کچھ کام کیا ہے کوفہ کے اندر، احترف التعلیم فی الکوفہ، کوفہ میں پڑھانے کا کچھ کام کیا ہے۔ اسی طریقے سے جو خلیفہ ہیں بہت سارے، نہیں 60 ہجری نہیں ہے، یہ 75 ہی ہے، ٹھیک ہے، 75 ہے، 75 کیا کہتے ہو وقت 60 ہے؟ ہم؟ سر میرے آواز یعنی میں شور میں ہوں تھوڑا راستے میں ہوں۔ ہم۔ 75 ہے سر۔ ہم۔ اتنے ہی سر۔ تو کافی خلیفہ وغیرہ درباری شاعر ہیں، درباری شاعر وغیرہ رہے ہیں اور خلفاء کے ساتھ رہے ہیں۔ خاص کر آپ دیکھیں جو آخری خلیفہ ہیں، آخری خلیفہ کون ہے جن کے ساتھ یہ رہے؟ مروان بن محمد۔ مروان بن محمد کے کاتب تھے، ان کے سیکریٹری تھے، ان کے دوست تھے، کافی زیادہ یہ گہرے تھے، ان کا اچھے معاملات تھے۔ اور آخر میں معاملات کا ہی مسئلہ ہے، جب ابو مسلم خراسانی وغیرہ آئے، کافی قصے بھی وہاں پر ہیں، تو ان کے ساتھ مصر چلے گئے، اور وہاں پر ابو سیر میں دونوں کو قتل کیا گیا۔ ابو سیر میں دونوں کو قتل کیا گیا، وہاں عباسیوں نے قتل کیا۔ اسی طریقے سے شروعات میں کیا تھا کہ مروان بن محمد جب خلیفہ نہ تھے، خلیفہ نہیں تھے، صرف ایک گورنر تھے جزیرہ ارمینیا کے، تو وہاں پر ان کے ساتھ ان کے کاتب تھے۔ بعد میں جا کے جب یہ خلیفہ بنے تو ان کے مطلب جو دیوان الخلافہ تھا یا جو دیوان الرسائل تھا، لکھنے وغیرہ کا جو مسئلہ تھا، وہاں پر ان کو سب سے بڑا ہیڈ بنایا گیا رائٹرز کا یا سیکریٹری کا یا لکھنے والوں کا، جب وہ خلیفہ بنے۔ اور اسی طریقے سے ایک واقعہ ہے کہ جب مروان ابن محمد سے بیعت لی جا رہی تھی، جب بیعت لی گئی اور وہ خلیفہ بن گئے، تو تمام لوگوں نے شکرانے کا سجدہ کیا۔ مروان ابن محمد نے شکریہ کا سجدہ کیا اور بہت سارے لوگوں نے ساتھ میں سجدہ کیا۔ پتہ چلا کہ عبد الحمید الکاتب نے سجدہ نہیں کیا ہے، تو کہا کہ بھائی آپ سجدہ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم سجدہ کریں اور آپ ہم سے آگے چلے جاؤ گے؟ مطلب ابھی آپ ایک گورنر تھے ایک اسٹیٹ کے، اب خلیفہ بن رہے ہو، پرائم منسٹر بن رہے ہو، آپ تو ہمیں چھوڑ کے چلے جاؤ گے؟ کہا نہیں نہیں، تم بھی ہمارے ساتھ چلو گے۔ تو کہا کہ الآن طابت لی السجود، اب میرے لیے سجدہ جائز ہوا ہے، تو انہوں نے پھر سجدہ کیا۔ تو اس طرح کا ایک واقعہ ہے۔ اور سب سے ٹاپ کے خلیفہ نے جب دیوان الرسائل وغیرہ کے، اس کے ٹاپ کے سب سے بڑے وہ بنے، اور ان کے رسائل ہیں، جن میں رسائل ان کے ادبی رسائل بھی ہیں اور سیاسی رسائل بھی ہیں۔ ادبی رسائل اور اخوانی رسائل بھی ہوتے ہیں، جس میں اپنے پاس کے لوگوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنے بھائی بہنوں کو یا ابو کو، ان لوگوں کو لیٹر وغیرہ لکھے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے فن کتابت کا جو انداز ہے، صناعت الکتابہ، ان کے دور میں یا ان کے ہاتھ پہ کافی عروج اس کو ملا ہے۔ چنانچہ اساتذۃ البلاغہ العربیہ، عربی کے اساتذہ میں سے یہ شمار کرنے جاتے ہیں، اور رسائل کے کتاب کے رائد مانے جاتے ہیں۔ رائد و کتاب الرسائل ہے نا، فی الادب العربی۔ چنانچہ آپ دیکھیں ان کے بارے میں آتا ہے، اول من اطال الرسائل واکثر من التحمیدات، لمبے لمبے لیٹر لکھے، اتنا انداز نہیں تھا، چھوٹے چھوٹے لیٹر لکھے جاتے تھے اس سے پہلے، اور انہوں نے بہت بہت لمبی تحمیدات کرنے کی کوشش کی۔ توسیع و اغراض الرسائل، پہلے غرض بس اتنی ہوتی تھی کہ کوئی مر گیا ہے تو اس کو ہم لیٹر بھیج دیں، کوئی بیمار ہے، کوئی خلیفہ بن گیا، اس طرح کا بس ایک کام ہوتا تھا۔ لیکن انہوں نے رسائل کے موضوعات یا ان کے اغراض، الگ الگ اغراض کی بنیاد پہ انہوں نے لکھا۔ خود ہی دیکھیں، انہوں نے شطرنج کے بارے میں ایک رسالہ ہے ان کا، رسالۃ فی الشطرنج ہے، رسالۃ الی الکتاب ہے، کتاب کی طرف ایک رسالہ لکھا ہے انہوں نے، رسالۃ الی اہلہ، گھر والوں کو رسالہ لکھا تھا جب بھاگ رہے تھے نا مصر کی طرف مروان بن محمد کے ساتھ، کہ اب پتہ نہیں بھیا زندگی بڑی مشکل میں ہے، واپس آ نہیں پاؤں، آ پاؤں نہ آ پاؤں، کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو اس ٹائم پہ رسالۃ الی اہلہ وهو منہزم مع مروان کے ساتھ جب بھاگ رہے تھے، تب جا کے انہوں نے لکھا تھا رسالہ۔ اور اسی طریقے سے رسالۃ فی وصف الصید، شکار کے صفت میں انہوں نے ایک اور رسالہ لکھا ہے۔ اور اتنی زبردست اس میں کوشچن بھی آ چکا ہے، ان کی تحریر اتنی زبردست ہوتی تھی کہ مطلب آپ کو مزہ آ جائے پڑھنے میں، اور وہ دماغ قلوب کو جادو کی طرح اثر کرتی تھی۔ اور اسی وجہ سے جب ایک لیٹر انہوں نے لکھا، اصل میں لڑائیاں چلتی تھی مروان ابن محمد، اور سامنے کون ہے؟ ابو مسلم الخراسانی، جو عباسیوں کی حکومت کی طرف سے یا ان کو اسٹیبلش کرنے کے لیے کام کر رہا تھا۔
تو جب لیٹر لکھ کے بھیجا ان کی طرف سے مروان ابن محمد کی طرف سے ابو مسلم الخراسانی کو، تو ابو مسلم الخراسانی نے ان کا لیٹر پڑھنے سے انکار کر دیا، صرف اس لیے کہ بھائی اس کی بات کا مجھ پہ اثر ہو جائے گا، میں نہیں پڑھ رہا اس کا لیٹر ویٹر، اور لیٹر بغیر پڑھے ہوئے ہی پھاڑ دیا. ٹھیک ہے، تو یہ مطلب یہ رول، یہ انداز تھا ان کی رائٹنگ کا. اسی طریقے سے عبداللہ بن مقفع ان کے دوست تھے، جب یہ دمشق چلے گئے تھے نا، دمشق گئے تھے اور اس ٹائم پہ یا دمشق میں ہوتے تھے، تو عبداللہ بن مقفع ان کے پاس آتے تھے، رہتے تھے، تو ان کی اچھی خاصی دوستی تھی. تو ایک واقعہ آتا ہے ان کی دوستی کے بارے میں ہی کہ جب ابو مسلم خراسانی والے کچھ لوگ یا عباسیوں کی طرف سے لوگ ان کے پاس آئے اور یہ دونوں ساتھ میں تھے، وہ مارنے کے لیے آئے تھے. ان میں سے پوچھا، عبداللہ بن مقفع ساتھ میں ہیں، عبد الحمید کاتب دونوں ساتھ میں ہیں، پوچھا تم میں سے ایہما عبد الحمید، تم میں سے عبد الحمید کون ہے؟ دونوں نے کہا میں ہوں، میں ہوں. تو یہ زبردست بات ہے. پھر بھی انہوں نے کہا بھائی بتا دو ورنہ نپٹو گے دونوں. تو کہا ٹھیک ہے، تم میں سے جو پہچاننا ہے، ہم میں کچھ نشانیاں ہیں، نشانیوں سے پہچان لو تو پہچان لو، نہیں تو کوئی بات نہیں ہے. تو پھر انہوں نے پہچان لیا اور عبد الحمید کاتب کو نپٹا دیا تھا. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ان کے بارے میں ایک سوال ہے کہ قتل فی الثورۃ الخراسانیہ مع محمد بن مروان، یا مروان ابن محمد کی ثورہ خراسانیہ میں ان کو شہید قتل کیا گیا 750 میں 132 میں مروان ابن محمد کے ساتھ. ٹھیک ہے. یہ تھا کچھ آپ کا چھوٹا سا اسنیپ عبد الحمید الکاتب کے بارے میں. باقی یہاں پر کوشچنس وغیرہ ہم اس کو دیکھ لیں گے. من کتاب الرسائل الفنیہ، فنی رسائل کے کتاب میں سے عبد الحمید الکاتب مانے جاتے ہیں. ابو العلا المعری. ٹھیک ہے. تو رسائل فنیہ رسائل تو ابو العلا المعری کے بھی ہیں، سیبویہ، ابن الہیثم. اول من انشا، ابھی میں ایک کوشچن دیکھ رہا تھا، عائشہ آپ بتاؤ ابن المقفع سے سوال کیوں آیا ہے؟ آؤٹ آف سلیبس نہیں ہے، وہ 2025 میں آیا ہے ابن المقفع سے ڈیٹیل میں. حالانکہ ایسا کوئی غریبوں کا کوشچن ہے بس. کلیلہ ہم دمنہ کی پہلی کلیلہ رات دمنہ. وجہ سے اچھا کیا بات ہے. چلے اول من، چلو اور دیکھیں گے. اول من انشا اسلوب الرسائل فی الادب العربی عمل فی بلاۃ الامیین. کلیلہ دمنہ. اول من انشا اسلوب الرسائل، رسائل کے اسلوب کی بنیاد جس نے ڈالی ادب عربی میں اور امویوں کے دربار میں کام کیا ہے، کس نے؟ تو انشا اسلوب الرسائل وہاں سے ہمارا ہے عبد الحمید الکاتب ابن المقفع. عامل فی بلاۃ الامیین امتاز بکتابۃ الرسائل، امیوں کے دربار میں کام کیا. اور اسی طریقے سے انہوں نے رسائل کی کتابت کے لیے مطلب کافی امتیاز رکھتے ہیں، بڑے اچھے انداز میں انہوں نے لکھے ہیں. عبد الحمید الکاتب ابن المقفع کیسے لکھا ہے. پھر اس کے بعد اول من انشا اسلوب الرسائل فی الادب العربی. من الذي عاش في العهد الاموی من بین المذکورین ادناہ. عہد اموی میں کون تھا؟ ابن الرومی، ابو فراس الحمدانی، عبد الحمید بن یحییٰ الکاتب، ابو تمام. کون ہیں آپ کے؟ عبد الحمید بن یحییٰ الکاتب. عبد الحمید الکاتب کان من اہلی، کہاں سے تھے عبد الحمید الکاتب؟ انبار. انبار. ٹھیک ہے، انبار سے تھے، انبار سے تھے. اور پیدائش کہاں پر ہوئی ہے؟ انبار ہی میں تو پیدا ہوئے. ہاں، انبار کہاں پر ہے؟ شام میں، شام میں سر. شام، ایران. عراق. ہاں، پرورش ان کی انبار میں ہوئی ہے، لیکن پیدا جو ہیں وہ شام میں ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ولد فی ارض شام، شام میں ان کی پیدائش ہوئی. باقی انبار میں چونکہ پرورش ہوئی تو انباری ان کو بول دیا گیا، انبار سے تعلق رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. فر عبد الحمید الکاتب مع مروان ابن محمد الہ. عبد الحمید الکاتب کے ساتھ مروان ابن محمد، عبد الحمید الکاتب مروان ابن محمد کے ساتھ کہاں چلے گئے تھے؟ کہاں بھاگ کے گئے تھے؟ مصر. بولیں. مصر گئے تھے. قتل عبد الحمید الکاتب مع الخلیفہ مروان فی الثورۃ الخراسانیہ وذالک سنہ. ڈیٹ کیا ہے؟ 750. 150. 750 میں خاتمہ بھی ہے اموی کا اور عباسیوں کی شروعات بھی ہے. ہوا رائد نظام الرسائل الادبیہ و تقالید الکتابۃ الفنیہ. ادبی رسائل کا جو سسٹم ہے، نظام ہے، جو قانون وغیرہ ہیں، اس کے پائنیئر مانے جاتے ہیں، رائد مانے جاتے ہیں. و تقالید الکتابہ الفنیہ، اور فنی کتابت کے مطلب اس کے بھی رائد مانے جاتے ہیں. یہ کون ہیں آپ کے؟ عبد عبد الحمید الحمید. الکاتب. عمل عبد الحمید الکاتب، دسمبر 2023 کا کوشچن، جون 2023 کا ایک نہ ایک کوشچن. عبد الحمید الکاتب نے کس کے ساتھ کام کیا ہے؟ مروان بن محمد. مروان ابن محمد ہے نا. مروان ابن محمد
یا سالم بھائی صاحب کا نام بھی آ سکتا ہے، سالم جو مولا ہشام بن عبد الملک تھے، اگر وہ آپشن میں آ جائیں، ہے نا، یا یہ نہ ہوتے وہ ہوتے، تو اس طرح کی بھی چیزیں ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تھا آپ کا عبد الحمید الکاتب کے بارے میں. اس کے بعد ہم جاحظ کے بارے میں پڑھنے کی کوشش کریں گے. جاحظ کی ٹاپ 4 کتابیں بتانا مجھے، جو آپ کی زبان پہ ہونا چاہیے. ہم بولتے ہیں 5 4. کتاب البیان والتبین، اور کتاب البخلاء، کتاب الحیوان، کتاب المحاسن والازداد. ہاں، کتاب المحاسن والازداد. تو یہ جاحظ ہیں. جاحظ 159 میں ان کی پیدائش ہے اور 255 میں ان کی وفات ہے. تقریباً 95 سال کی ایک لمبی عمر انہوں نے گزاری ہے. عاشرہ 12 خلیفہ عباسی خلیفہ کے زمانے ان کے سامنے سے گزرا ہے. ٹھیک ہے، 12. ادیب موسوعی، ایک انسائکلوپیڈیا والے ادیب ہیں. ادیب کا مطلب ہوتا ہے ایک ادبی اسٹائل میں لکھنا. موسوعی کا مطلب انسائکلوپیڈیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے علوم کی نالج ہونا. ان بھائی صاحب کو بہت سارے علوم کی نالج تھی، منطق، فلسفہ اور پتہ نہیں کیا سے. ٹھیک ہے، ان کا نام کیا ہے؟ نام کے بارے میں بھی ان سے کئی کوشچن پوچھے جاتے ہیں. ابو عثمان ان کی کنیت ہے، جیسے جاحظ ہے، پورا نام یہاں دکھ بھی نہیں رہا ہے. ابو عثمان عمرو ابن بحر، ابو عثمان عمرو ابن بحر اللیثی الکنانی البصری، ان کا اس طرح سے نام آتا ہے. ان کو جاحظ کا لقب دیا گیا کیونکہ ان کی آنکھ جو ہے وہ ابری ہوئی تھی. آنکھ کا جو ہے اندر کا وہ باہر آیا ہوا تھا، اور اسی وجہ سے بہت بدصورت دکھتے تھے. بہت زیادہ بدصورت دکھتے تھے، اچھے نہیں دکھتے تھے، ہے نا. کالے بھی تھے، اسود البشرہ، کالے بھی تھے، چمڑی کالی تھی، اور اسی وجہ سے کافی زیادہ مشہور تھے. ان کی شہرت کی وجہ سے متوکل نے ان کو بلایا، ان کو اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے یا اپنے یہاں پر پڑھانے کے لیے تعلیق کے طور پہ ان کو بلایا. اور جب ان کو دیکھا، کہا بھائی تم پیسے لو اور چلے جاؤ، واپس چلے جاؤ، ہمیں نہیں پڑھوانا تم سے. بصرہ میں پیدا ہوئے اور بصرہ میں ہی ان کی وفات ہوئی. بصرہ میں پیدا ہوئے اور بصرہ میں ہی ان کی وفات ہوئی. شروعاتی زندگی حالت فرٹیچر ٹائپ کی ہے، غریبوں والی ٹائپ کی ہے. اس سے پہلے ہم نے کس کا پڑھا؟ ابن الرومی کا. غریبی کی زندگی ان کی بھی تھی، غریبی کی زندگی ان بھائی صاحب کی بھی تھی. اور اسی وجہ سے صبح میں مچھلیاں بیچا کرتے تھے، روٹی بیچا کرتے تھے. کانا یبیع السمک والخبز، روٹی اور مچھلی بیچا کرتے تھے، اور رات میں جا کے مطالعہ کیا کرتے تھے. کانا یکتری دکاکین الوراقین، جو کتابیں ہیں، لائبریریاں ہیں، ان کے ادھار پہ لے لیتے تھے اور رات میں ان کا مطالعہ کرتے تھے. صبح میں کام کر رہے ہیں، دن میں کام کر رہے ہیں، رات میں ان کتابوں کا مطالعہ کر رہے ہیں. اور یہ بندہ اتنا زیادہ مطالعے کی دلچسپی تھی کہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ کوئی بھی کتاب اگر ان کے ہاتھ میں پڑ جائے، لم یقع فی یدہ کتاب الا استتم قراءتہ، جو بھی کتاب ہاتھ میں آئی بھائی نے ختم کر کے چھوڑا ہے. یاقوت الحموی نے بھی اسی طرح کی بات کہی ہے کہ میں نے ان سے زیادہ یار مطالعے کا دلچسپی رکھنے والا کوئی انسان ہی نہیں دیکھا، جو کتاب ہاتھ میں آ گئی ختم کر دی. اس طرح کا، اور اسی مطالعے کی لگن نے اس بندے کو بنایا ہے، اور ایسا نام بنایا ہے کہ آج تک دنیا ان کو جانتی ہے. قرآن کریم بھی حفظ کیا ہے. ان کے اساتذہ کے کچھ نام آپ دیکھ لیں. ان کے اساتذہ میں سے آپ کے ابو عبیدہ ہیں. یہ ابو عبیدہ وہی ہیں جن کی ایک کتاب ہے نقائص و جریر نقائص و جریر ازدق، اختر ان کی ابو. فرزدق. ٹھیک ہے، نقائص و جریر والفلزدق. تو ابو عبیدہ ان کے ایک ٹیچر کا نام ہے. اسمعی ہیں ان کے اساتذہ میں سے. ابو زید الانصاری ہیں ان کے اساتذہ میں سے. الاخفش ہیں ان کے اساتذہ میں سے. ابراہیم بن سیار ہیں ان کے اساتذہ میں سے. پانچ کے نام اتنے یاد کر سکتے ہیں آپ. اور اسی طریقے سے آپ باہر کے لٹریچر کی آپ بات کریں تو ثقافت یونانیہ پر ان کو پکڑ تھی، ثقافت فارسیہ پر ان کو پکڑ تھی. ہمیں کافی ان کی کتابوں میں ہمیں ایسے اقتباس ملتے ہیں جو فارسی اقتباس ہیں موجود. الہندیہ، الثقافہ الہندیہ، الثقافہ اليونانیہ، الثقافہ الفارسیہ، الثقافہ الہندیہ ان کو تھی. بغداد چلے گئے، رحل الی بغداد، بغداد چلے گئے، وہاں پر پڑھانے لگے، ٹیچنگ کرنے لگے. ٹیچنگ بڑا اچھا پیشہ ہوتا ہے، لوگ بھاگتے ہیں آج کل کے ٹائم پہ ٹیچنگ سے. اور ان کے بارے میں شاید وہ پی وائی کیوز میں آتا ہے اور حسن زیات میں ہے. قال البدی، بدی نے ان کے بارے میں فرمایا ان کلامہ بعید الاشارہ، ان کلامہ بعید الاشارہ، ان کا کلام جو ہے اس میں دور کا اشارہ پایا جاتا ہے. عبارت قریب کی ہوتی ہے، قلیل الاستعارہ، استعارے وغیرہ زیادہ نہیں ہوتے. مطلب اس طرح کے الفاظ ہیں، وہ 2-3 بار تو پی وائی کیوز میں آ ہی چکے ہوں گے.
ان کا ایک مقالہ ہے وَلَهُ مَقَالَةٌ فِي اصول الدین، یا اصول الدین میں، دین کے اصول میں، دین کی چیزوں میں کافی گفتگو کی ہے، ہر ٹاپک پہ بھائی نے گھسنے کی کوشش کی ہے، اور اسی وجہ سے تنسب الیہ الجاحظیہ کی ایک پورا مذہب مانا جاتا ہے کہ جاحظیہ والے ہیں، اور یہ خود معتزلی تھے، یہ خود معتزلی تھے، ایک طرف معتزلہ کے یہ تھے اور دوسری طرف ہمارے اہل سنہ کے ابن قتیبہ تھے، ان کا پیریڈ آپ دیکھ لو تقریباً سیم ہے نا، سیم پیریڈ کے تھے، تو ایک طرف سے یہ معتزلہ کی جانب سے یہ تھے جاہز، اور اہل سنت والجماعت کی جانب سے ابن قتیبہ تھے، اور وہی مطالعے کی بات آپ دیکھیں، مطالعے کی زندگی کی کتابوں کے مطلب کتابوں میں پڑھ رہے ہوں گے لائبریری وغیرہ میں، اور وہ ان کے اوپر گر گئی تھی کتابوں کی المارہ وغیرہ، یا کتابوں کا پورا ایک ہوتا نا بڑی بڑی کتابیں ان لوگوں کے اوپر، اور گر گئیں، اور ان کے بارے میں سوال بھی ہے پی وائی کیوز میں، ماتا مدفون بین الکتب، کون ہے جو کتابوں میں مطلب ان کی وفات ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور ابن العمید نے ان کی کتاب کے بارے میں فرمایا تو علم العقل اولا، پڑھیں ان کی کتابیں، پہلے آپ کو وزڈم دیں گی، عقل دیں گی، حکمت کی باتیں دیں گی، والادب ثانیا، ادب بھی آئے گا آپ کو، لیکن پہلے عقل آئے گی، اتنا مطلب حکمت کی باتیں انہوں نے لکھی ہیں۔ باقی ان کی کچھ کتابیں ہیں، جو 4 کتابیں ابھی انہوں نے بیان کی، البیان والتبیین 4 اجزاء پہ مشتمل ہے، الحیوان کتاب ہے 8 اجزاء، کتنے اجزاء میں الحیوان؟ 8 اجزاء 8 اجزاء 8 اجزاء میں، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے تو 5 یہ 4 کتابیں آپ کو ہر قیمت پہ یاد ہونا چاہیے، البیان والتبیین، کتاب الحیوان، اور اسی طریقے سے کتاب البخلاء اور محاسن والازداد، کتاب البخلاء اتنی بڑی نہیں ہے، محاسن والازداد بھی اتنی بڑی نہیں ہے، لیکن اوپر کی 2 کتابیں، یہ حیوان بھی کافی بڑی ہے 8 اجزاء میں، اور بیان والتبیین 4 اجزاء میں یہ کتابیں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے بہت سارے رسائل ہیں، رسائل الجاہز کر کے ایک کتاب چھپی ہے 1964 میں، 1964 میں 1964 میں کس کی تحقیق کے ساتھ؟ عبد السلام ہارون کی تحقیق کے ساتھ ایک کتاب چھپی ہے رسائل الجاہز، جس میں پتہ نہیں 10-12 رسائل ہیں، اگر آپ چاہو تو دیکھ سکتے ہو، میں سوچ رہا تھا اس کو اسکرین شاٹ لوں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں، لیکن ان کے بہت سارے رسائل جو آپ کے دیکھ لیں، مناقب الترک کے بارے میں ان کا ایک رسالہ ہے، ٹھیک ہے، ایک رسالہ ہے فخر السودان علی البیزان، ایک رسالہ ہے ذم و اخلاق الکتاب، کتاب یعنی رائٹرز ہیں جو ان کے اخلاق کتنے برے ہو گئے ہیں آج کے ٹائم پہ، لکھتے تو ہیں اور لیکن کیسے اخلاق ہیں ان کے، رسالۃ فی العشق والنساء، اور بہت سارے ان کے رسالے ہیں، رسائل والے لوگوں میں سے آپ ان کو بھی یاد رکھیں گے، کیونکہ رسائل سے بھی چیزیں آتی ہیں، ادھر محرری کے رسالے آتے ہیں، ان کے رسالے آتے ہیں، ابھی ہم پڑھیں گے ان لوگوں کے آگے، ابن العمید وغیرہ، عبد الحمید الکاتب، ان سب کے رسالے ہیں، تو رسالے آپ ذہن میں رکھیں گے، باقی دیکھتے ہیں کیا کیا آتا ہے۔ تو من مؤلف کتاب البخلاء، کتاب البخلاء کے مؤلف کون ہیں؟ جاہز۔ حیوان کے مؤلف کون ہیں؟ آپ کے جاہز۔ من ائمۃ الادب فی العصر العباسی لیس من مؤلفاتہ، ائمۃ الادب ہیں، ائمۃ الادب ہیں عصر عباسی میں۔ اچھا وہ بتائیں، وہ 4 طبقات آتے ہیں، 4 طبقات آتے ہیں، وہ 4 طبقات کون کون سے ہیں؟ کتاب کے 4 طبقات آتے ہیں، ایک طبقہ امام الطبقۃ الاولیٰ کون ہے؟ ابن مقفع، رسالۃ الخراج، ابن رسالۃ الکیم، یہاں المقفع بہت سارے رسالے ہیں، کوئی حصر کی یہاں بات نہیں چل رہی ہے، ٹھیک ہے، لکھ دیا آپ نے، اچھی بات ہے، لیکن ریویژن کلاس میں ایسا نہیں کہ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں جیسے ہم یقین بیچ میں کر لیتے تھے لاؤ کیا لانا ہے، تو وہ ہم نہیں کر رہے ہیں نا، تو لکھ دیا، بہت اچھی بات ہے، سب کا فائدہ ہوگا۔ کیا پوچھا میں نے؟ ابن طبقہ المقفع، طبقات ہے نا، ابن المقفع امام الطبقۃ الاولیٰ، دوسرا امام الطبقۃ الثانیہ جاہز، جاہز جاحظ، امام الطبقۃ الثالثہ ابن ابن العمید، العمید حمید ابن العمید، ابن العمید کے انڈر میں کوئی نام بتانا، صاحب ابن عباد، ہوں اور رابعہ؟ قاضی فاضل، قاضی قاضی فاضل فاضل، قاضی فاضل، ٹھیک ہے، تو امام الکتاب ہیں، اس کو حسن زیات نے اچھے سے اس کو بیان کیا ہے، امام طبقات ہیں، طبقۃ الکتاب، تو ادب عصر عباسی کے ادب ائمہ ادب میں سے ہیں، ان کی مؤلفات میں سے نہیں ہے، حیوان ہے، بخلا ہے، تاج ہے نا، تاج فی اخلاق الملوک ہے شاید ایسے کر کے نا، جی سر، التاج فی اخلاق الملوک، ہاں، اسرار الکیمیا، یہ نہیں ہے، اسرار الکیمیا کس کی ہے؟ چلیں، لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہیں، البخلاء، البیان والتبیین، التاج فی اخلاق الملوک، العمدہ فی صناعت الشعر ونقدہ، العمدہ فی محاسن الشعر وصناعته وآدابہ، کس کی؟ ابن رشیق القیروانی کی۔ من کان بصیرا بین المذکورین، ان میں سے کون بینا تھا؟ بشار ابن برد اندھے تھے، طه حسین جو اندھے تھے،
نابینا تھے. ابو العلا معری جو ہیں آپ کے نابینا تھے، لیکن جاہز آپ کے بینا تھے. جاہز آپ کے بینا تھے. لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. حیات الحیوان، ہاں، حیات کتاب المحاسن والازداد، کتاب البخلا، بخلا، التاج فی اخلاق الملوک، کون سی کتاب نہیں ہے ان میں سے؟ حیات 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 الحیوان. ٹھیک ہے، کمال الدین الدمیری کی ہے. وہ نام غلط لکھ رہا، محمد بن موسیٰ الدمیری میرے ذہن میں. کیا نام ہے؟ ہاں، آپ نے جو کہا وہی. محمد بن موسیٰ. جی ہاں، میرا چڑھا ہوا ہے نا پی وائی کیو، اس کی وجہ جب کراتا تھا. تو لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. البخلا، البیان والتبیین، التاج، الخلق الکامل نہیں ہے. کس کی ہے؟ کمال محمد الدین کر کے جاد بھی آ رہے ہیں. جی، کمال الدین کر کے بھی مطلب نیٹ پہ ڈال رہے ہیں تو کمال الدین بھی آ رہا ہے نا. جو میں نے وہ بھی آ رہا ہے. ہاں مطلب آپ نے جو بتایا وہ مکمل نام ہے، جی یہ اتنا اچھا معروف اچھا، ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. تو لیس من کتب الجاہز، تو اوپر جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. الخلق الکامل کر کے محمد احمد جاد المولا کی کتاب ہے. لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. حیات الحیوان، کتاب المحاسن والازداد، کتاب البخلا، التاج. یہ تین کو بہت جگہ جوڑ کے رکھ دیا ان لوگوں نے. تو چار کو یاد کرنا ہے، 5 4 کو تو یاد کرنا ہی ہے آپ نے. الکاتب العباسی کانا یمزج العلم بالادب، علم اور ادب دونوں ان کے یہاں پایا جاتا تھا. علم کو ملا دیا ادب کے ساتھ. علم کا مطلب گہری گہری علمی باتیں کرنا ادب کے ساتھ آسان نہیں ہوتا، کیونکہ ادب ہے دماغ خیالات کا نام، اور علم ہے تحقیقات. اور دوسرا سمجھ رہے ہو، دونوں الگ ہیں. الاسلوب العلمی اور اسلوب الادبی آپ پڑھو جا کے، جو ہم نے بلاغہ میں پڑھا ہے. تو علم بھی ہے، ادب بھی ہے، آسان نہیں ہوتا یہ. لیکن یہ کام بھائی صاحب نے کیا. کتاب الحیوان اس کی جیتی جاتی ہے ایگزامپل ہے، اس کا علمی موضوع، علمی ٹاپک اس کا الموضوع العلمی ہے. حیوانات کے بارے میں کیا بولیں گے اس کو؟ جانوروں کے بارے میں ہوتا ہے. بوٹنی بولتے ہیں کیا؟ بوٹنی تو ان کے پودوں کے بارے میں ہو گیا. بایولوجی یا اور دوسرا ہے جانوروں کے بارے میں کوئی اسپیشل آتا ہے تو وہ حیوانات کے جولوجی بارے میں زولوجی ہے نا. تو حیوانات کے بارے میں اسپیشل ہے، اس کو ادبی انداز میں بیان کیا ہے. ایک علمی باتوں کو، علمی باتیں ہوتی ہیں. آپ انوائرمنٹ کے جو ڈیپ میں جا کے پڑھو گے کہ جانوروں کے بارے میں بیان کرنا، وہ کیا کھاتے ہیں، کیسے رہتے ہیں، کیسے سوتے ہیں، وہ سب. اور اس کو ادبی انداز میں بیان کیا ہے، یعنی اسٹائل ادبی ہے. تو یہ بھائی نے کیا ہے اپنے جاہز نے. سہل بن ہارون انہی کے پیریڈ کے ہیں. سہل بن ہارون، ابن العمید، ابن المقفع، رسالۃ فی العشق والنساء من تالیف. اس لیے پی وائی کیوز پڑھنا چاہیے. پی وائی کیوز یار اتنا تو پڑھنا چاہیے کہ مطلب شروعات ہی پی وائی کیوز سے کرنا چاہیے بہت سارے لوگوں کو. مطلب اگر مانا 6 مہینے کا کوئی تیاری شروع کر رہا ہے، شروعات کا 1 مہینہ صرف پی وائی کیوز پڑھ لو. اب تو کتابیں موجود ہیں، اب تو کوئی یہ نہیں کہ یہ کہاں سے کرنا ہے کہاں سے نہیں کرنا. کتاب اٹھاؤ اور صرف 1 مہینہ صرف پی وائی کیوز پڑھ لو. تو یہ سب نا ایسے ہی یاد ہو جائیں گے، ایسے ہی یاد ہو جائیں گے. مطلب بہت سارے یہاں پھنس جائے گا کچھ نہ کچھ. کلمۃ جاہز مستخرجہ من جہزہ معناہ. کلمۃ جاہز کس سے نکلا ہے؟ جہزہ سے. جہزہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ بروز العیون. ہاں، آنکھوں کا ابھرا ہوا ہونا، آنکھوں کا باہر آیا ہوا ہونا. لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. البدایہ والنہایہ. البدایہ والنہایہ. ارے میں نے پتا یہ کیا بولا، میرا خود کا ایکسپیرینس سمجھ لو آپ. میں نے جو ایم اے کی تیاری کری تھی وہ یو جی سی کے پی وائی کیوز سے کری تھی. ایک کتاب تھی 2004 سے لے کے 2014 کے پی وائی کیوز تھے اس میں. ہمارے سنابلی، ہمارے جے این یو کے پی ایچ ڈی والے تھے، انہی کی کتاب تھی. تو وہ کتاب سے میں نے ایم اے کی تیاری کری تھی. مجھے نہیں پتا تھا، مطلب دیکھو سورسز کا آپ کو بتایا کتنے کم تھے. وہ کتاب ملی پہلے سے تھی کہیں پہ موجود، ٹیچر وغیرہ سے لیا کیا ان کے پاس موجود تھی. اس کتاب سے میں نے پڑھا. تو اوور آل یہ سب مطلب یہ پڑھا ہوگا میں نے مانا جون 2014 یہ سب. تو ایک بیسک بن گیا تھا، مطلب پتہ چل گیا تھا. اوور آل لائف نہیں پڑھی تھی، لیکن کتابیں بیسک کس کی ہیں، کتابیں یاد کرنے میں تھوڑی مشکل ہوتی ہے. تو وہ ایک بن گیا تھا اور کافی فائدہ ہوا اس سے. تو مانا اگر کوئی پریپریشن کی تیاری کرنا چاہ رہا ہے، شروعات کے 1 مہینہ صرف پی وائی کیوز. اور یہ اٹھا لو، چاہیں ایئر وائز اٹھا لو، چاہیں اس طرح کی کتاب اٹھا لو ان کی، داؤد بھائی کی. تو لیس من کتب الجاہز، جاہز کی کتابوں میں سے نہیں ہے. البدایہ والنہایہ کس کی ہے؟ ابن کثیر کی. البدایہ والنہایہ کس کی ہے؟ ابن کثیر کی. اصیبا بالفالج النصفی فی عاقبۃ عمرہ. اصیبا بالفالج النصفی، آدھے دھڑ میں ان کو فالج ہو گیا تھا. فالج ہو گیا تھا، ان کو فالج کا تذکرہ میں نے نہیں کیا ویسے. آخری عمر میں کس کو ہوا تھا؟
ابن عبد ربی ہی اور کس کو ہوا ہیں؟ ان کو ہوا تھا نا، ضروری تھوڑی کہ ابن عبد ربی، اور کس کو ہوا تھا؟ ابن عبد ربی ہی ابن عبد ربی اور کس کو ہوا تھا؟ تو ہی یاد ہے. ٹھیک ہے چلو، ابن عبد ربی اور فالج نسبی کا تذکرہ ان کے شہید تعلق سے. ہاں ابن شہید، ابن شہید شہید، ابن شہید. ٹھیک ہے، ابن عبد ربی، ابن شہید، اور ان کا 3 لوگ تو ہو گئے. چلیں، الفرد من مؤلفہ الاسقی ابو الفرج الاصفہانی، زبردست. اسرار الکیمیا جابر بن حیان کی ہے، آئی فون نے بتایا ہے ہمیں، یہ جابر بن حیان. آج ایک میم دیکھی کہ سیمسنگ آئی فون سے بہتر ہے. من مؤلفات الجاہز، جاہز کی مؤلفات میں سے ہے کون سی کتاب ہے؟ جمہرۃ و اشعار العرب، الادب الکبیر، الاخبار الطوال، کتاب الحیوان. کتاب الحیوان ان کی ہے. جمہرۃ و اشعار العرب کس کی ہے؟ وزید قرشی. الادب الکبیر، ابن مقفع. الاخبار الطوال، ان کی نہیں ہے. دیکھو ٹھیک ہے، الاخبار الطوال دیکھ لینا. لیس من مؤلفات الجاہز، جاہز کی مؤلفات میں سے نہیں ہے. کتاب الحیوان ہے، البخلا ہے، تاج ہے، حیات الحیوان نہیں ہے، وہ کمال الدین الدمیری کی ہے یا محمد بن موسیٰ الدمیری کی ہے. احد الجاہد کتابہ کتاب الحیوان، جاہد نے اپنی کتاب ہدیہ کی تھی کتاب حیوان. کس کو؟ وزیر محمد بن عبد الملک. یہ 4 میں 54 بول رہا ہوں، شاید میرا ایک ان کا نوٹ ہے، میں نے یقین بیچ کے ٹائم پہ ہی بولا تھا، چیک کر لینا. چاروں پہ ایک ڈیٹیلڈ نوٹ بنایا تھا میں نے، چاروں کی کتابوں، مطلب کتب الجاہز کر کے ایسے بنایا تھا، کتب الجاہز کر کے. تو وہ نوٹ مل جائے تو آپ دیکھ سکتے ہو، یا ان چاروں کتابوں کے بارے میں تفصیل سے پڑھ بھی لینا. اگر نہیں بھی نوٹ نہ ملے تو آپ گوگل اور ویکیپیڈیا سے چاروں ہی کتابوں کے بارے میں تھوڑا تھوڑا پڑھ لینا. یہ تو پڑھنا ہی پڑے گا، دیکھو آلریڈی اس کے تعلق سے کوسچن ہے، مطلب ڈیٹیل والا کوسچن ہے. احد الجاہز، تو جاہز نے اپنی کتاب ہدیہ کی تھی کس کو؟ وزیر محمد بن عبد الملک کو. یہی نام یاد رکھنا، یہی کوسچن نہ بن جائے اگلی بار، ہے نا، بلکہ یہی ہے. کس نام سے جانے جاتے ہیں یہ؟ محمد بن عبد الملک، وزیر محمد بن عبد الملک. یہ کس نام سے جانے جاتے ہیں جن کو یہ کتاب ابن ہدیہ کی تھی؟ زیاد. ابن زیاد کے نام سے. ٹھیک ہے، کس کے نام سے؟ یہ حسن ابن زیاد نہیں ہے، حسن زیاد نہیں ہے، یہ ابن زیاد انہی کے ٹائم کے پیریڈ کے ہیں. ٹھیک ہے، انہی کے ٹائم کے پیریڈ کے ہیں. ہاں، الاخبار الطوال کے بارے میں یہاں پر نیچے آیا ہے، کس کی ہے؟ ابو حنیفہ الدینوری کی. ٹھیک ہے، ابو حنیفہ الدینوری کی ہے. چلیں، لیست من رسائل الجاہز، جاہز کی رسائل میں سے نہیں ہے. رسالۃ فی الخراج نمبر 1، رسالۃ فی مناقب الترک وعامۃ جند الخلافہ، رسالۃ التربیہ والتدویر. فیمس ہے، اس کو تو میں پڑھنے کے لیے بھی بولتا ہوں، کس کی اندر میں کافی فیمس ہے یہ، مطلب اچھا ادبی ہوتا ہے نا، ادبی اسٹائل میں کافی فیمس، فیم کما لیتے ہیں. پھر اس کے بعد رسالۃ التوابع والضوابع، یہ ابن شہید کا ہے، یہ ان کا ہے لیکن وہ بھی بہت فیمس ہے. ٹھیک ہے، رسالۃ التوابع والضوابع ابن شہید کا ہے لیکن وہ بھی ان کا بہت فیمس ہے. رسالۃ التربیہ والتدویر ان کا کافی زیادہ فیمس ہے رسائل میں سے. ہاں، کتاب الحیوان کا میں اس لیے کنفرم کر رہا تھا کیونکہ مجھے 8 ملا آج وہاں اس کے نوٹ میں، جو پرانے جن نوٹس کو میں دیکھ کے آتا ہوں، لیکن 7 میرے ذہن میں تھا. دانیہ کنفیوژن ہی کنفیوژن ہے. ٹھیک ہے، تو 7 میرے ذہن میں تھا، باقی آج جو پڑھا وہ 8 کا پڑھا. باقی کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ ہم نے بھی تو 8 ہی پڑھا ہے. ہاں ہاں، سر سات نہیں، جی 7 ہے، 7 کوئی دوسرے لوگ؟ سر ویکیپیڈیا سے بھی نکل رہا ہے 7 اجزاء. اچھا، چلو دونوں ذہن میں رکھ لینا ایک بار، اور یا کنفرم ہو جائے کوئی سا کہیں پہ بھی تو کنفرم کر لینا. ٹھیک ہے. وفی اخبار ہی انہ کان یبیع الخبز والسمک، مچھلی اور روٹی بیچتے تھے. جاہز من خصوم الجاہز، جاہز کے اپوزیشن میں سے کون کون ہے؟ ان میں کون ہے؟ من خصوم الجاہز، جاہز کے اپوزیشن میں سے ہیں یا دشمنوں میں سے ہیں، کون ہیں؟ حمدانی. ہمدانی ہے اس کا آنسر.
बदिउल हमदानी। ठीक है, बदिउज्जमान हमजानी। देखो आयशा, ठीक आप 60 बोल रहे हो, लेकिन पता नहीं हम 75 पढ़ते हुए आ रहे हैं कब से, और 75 ही एक ऐसा कॉन्शियस बन गया है ना। तो ये जाहिज हसन के ज़ियाद खुसूब 75 ही है। जी, हसन ज़ियाद में भी 75 ही है। हाँ 75 ही है बदिउज्जमान हमजानी। तो 60 को मत मानो ऐसा, विकिपीडिया पे तो क्यों इतना एतमाद करते हो आप? विकिपीडिया नहीं है एतमाद का, दूसरी वेबसाइट का नाम लो, बनता है। विकिपीडिया का तो नाम भी नहीं लेना चाहिए। ठीक है, विकिपीडिया तो नाम लेने के लायक भी नहीं है। चले, मतलब ऐसा दलील के नहीं, बस हाँ कि हाँ वहाँ है, सिर्फ एक बोल सकते हैं कि हाँ वहाँ मौजूद है, लेकिन ऐसा प्रूफ के बिल्कुल भी नहीं। तो ये हुआ आपका। फिर उसके बाद 24 नंबर पर मिनल मुअक्कद अन अल अरबी लम तारिफ कातिबन फरज़ नफ्सहु अला असरिही वल उसूर तालिया। इनके बारे में है कीला अन, किसके बारे में, मतलब एक ऐसा इंसान कि अरबी ने इतना बड़ा कातिब नहीं देखा जिसने अपने आप को अपने जमाने वालों पर और बाद वाले आने जमानों पर अपनी अहमियत को साबित किया है। ये इनके बारे में कहा गया। किसके बारे में? जाहिज के बारे में। ठीक है, जाहिज के बारे में, बस एक मफहूम के हिसाब से कि क्योंकि किसी ने पढ़ा तो नहीं होगा उस टाइम पे, जब जुलाई 2016 में ये क्वेश्चन आया होगा, तो इस तरह से उस टाइम पे उतने वो रिसोर्सेज वगैरह भी नहीं थे जैसे अब हैं। वो लोग डायरेक्ट किताबों से ही पढ़ते थे। ये 2-3 किताबें पढ़ते थे, हसन ज़ियाद को पढ़ लिया, या कुछ लोग आपका शौकी जैफ की 1-2 किताब पढ़ ली, हन्ना फाखुरी को पढ़ लिया, इस तरह का, या उमर फर्रूक को पढ़ते थे। ये नोट्स वोट जो आज चल रहे हैं ना, ये आप लोग सुनते होगे। मैंने शुरुआत की थी तो हम नहीं सुनते थे ये नोट और वो नोट, बस ये सुनते थे हसन ज़ियाद, शौकी जैफ, अन्ना फाखुरी, उमर फर्रूक, यही सुनने में आता था हमें। आज तो आप लोग ये क्या क्या सुनते हो, आप ही के ही मजे हैं। ठीक है, तो ये किसका है? आपका जाहिज के बारे में है ना, कि जिसने अपनी सलाहियत को या अपने आप को तमाम उसूर में अपने आप को साबित किया है। कुतुबुल जाहिज मा इनहिराफिहिल मशहूर तजलू सदल अजहान। जाहिज की किताबें गर्चे उनमें पता है कि उनमें इनहराफ पाया जाता है, लेकिन वो जहन की जंग को साफ कर देता है। ये किसने कहा इनकी किताबों के बारे में? मसूदी। मसऊदी ने। ठीक है, मसऊदी ने इनकी किताबों के बारे में कहा कुतुबुल जाहिज। ठीक है, ये अकवाल हैं, बार बार रिपीट हो सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है, आप याद करेंगे। काना युल्की कसीरम मिनल इहमाल फी अव्वल अमरिही हत्ता काना। आप एक बात भी याद रखो कि कैसे रिपीट हो सकते हैं हमारे यहाँ पे इतना एहतमाम नहीं है कि मतलब पीवाईक्यूज को देखे जाएंगे और कोशिश की जाएगी कोई जो आ चुका है वो ना आ नहीं पाए। अरे उन्होंने कोई एक टॉपिक पढ़ा, उस किताब से ले लिया, अब उनके जहन में आया ये क्वेश्चन देना चाहिए तो वो क्वेश्चन दे देते हैं। अब वो क्वेश्चन ऑलरेडी 3-4 बार आ भी चुका है, तो ये नहीं देखते कि ऑलरेडी पीछे के क्वेश्चन हम देखें कि जो आ चुके हैं वो नहीं देंगे। ठीक है, तो इसलिए पीवाईक्यूज पढ़ना बहुत जरूरी है। सेम चीजें आपकी आ सकती हैं बार बार। काना युल्की कसीरम मिनल इहमाल फी अव्वल अमरिही हत्ता काना युस्तर्रु अन युनसबा अमालुहु इला बअदिल खुदमा। इनके बारे में आता है जो अपनी किताबें वगैरह लिखते थे, बहुत लापरवाही का नतीजा रहता था, बहुत लापरवाही करते थे, यहां तक कि अपनी बहुत सारे कामों को पुराने लोगों की तरफ उनकी निस्बत कर देते थे। ये किसके बारे में है? जाहिज के बारे में। यानी अपनी खुद की किताबें दूसरों की तरफ उनकी निस्बत कर देते थे, ये उसकी है उसकी, मतलब लापरवाही वाला अंदाज, मेरी नहीं है। अपनी खुद की मोटरसाइकिल बोल रहे हो मेरी नहीं है, तो उस तरह की चीजें ये जाहिज के यहाँ पर पाई जाती थी। अगस्त 2016 का क्वेश्चन है, लम यतज़व्वज वलम युरज़क़िल औलाद। ना शादी की और बच्चे भी नहीं हुए, शादी नहीं हुई। जाहिज मिन मुअल्लफ़ातिल जाहिज, जाहिज की मुअल्लफ़ात में से है रिसालतुन फ़ी ग़राइबिल क़ुरआन, रिसालतुल ग़ुफ़रान, रिसालतुन फ़िल इश्क़ि वन निसा, रिसालतुन फ़ी फ़ज़ीलतिस सहाबा। तो रिसालतुल ग़ुफ़रान फेमस है किसी का, बहुत ज्यादा फेमस में से है रिसालतुल ग़ुफ़रान। वो किसका है? अबुल अला अल मुअर्री का। बाकी उसके अलावा रिसालतुन फ़ी फ़ज़ीलतिस सहाबा, रिसालतुन फ़िल इश्क़ि वन निसा पीछे भी आया, रिसालतुन फ़ी ग़राइबिल क़ुरआन। ठीक है, ये इनके रसाइल हैं। तो रसाइल को आप याद करेंगे, काफी रसाइल तो यहाँ भी आ चुके हैं। मा कौनिल जाहिज अरबियन ज़हबल बअदु इला अस्लिही यरजु इला अनासिर। जाहिज गर्चे अरबी हैं, लेकिन इनकी पीछे की असल को बहुत सारे लोग कहते हैं कि इनकी पीछे की असल कहां से जाके मिलती है? अफ्रीका। तो इनकी पीछे की असल मतलब पुराने होता है कि बाप दादाओं में परदादाओं में पीछे से वो उनकी असल आपका अफ्रीका से जाकर मिलती है, लेकिन हालांकि वो अरबी हैं, उसमें कोई शक नहीं है, वो अरबी हैं। अल बयान व तबयीन व किताब अल महासिन अल अज़दाद लैसा मिन मुअल्लफ़ातिल जाहिज अल इमामा व सियासा
سحر البیان ان کی ایک کتاب ہے، سحر البیان ان کی کتاب ہے. کتنی کتابیں آپ کے یہاں پی وائی کیوز میں ہی آ جاتی ہیں؟ سحر البیان ان کی کتاب ہے. لیس من مؤلفات الجاحظ کس کی ہے؟ الامامہ والسیاسہ ابن قتیبہ کی. کان الشاعر فی الجاہلیۃ یقدم علی الخطیب لفرج حاجتهم الى الشعر لفرط حاجتهم الى الشعر. شاعر جاہلیت میں مقدم مانا جاتا تھا خطیب پر، کیونکہ ان کو ضرورت پڑتی تھی شعر کی، کیونکہ شاعر ان کی تعریفیں کرتا تھا، شاعر ان کا دوسروں کے مقابلے میں ان کا فخر اظہار کرتا تھا یا ان کی دفاع کرتا تھا. یہ کس نے کہا؟ یہ جاحظ نے کہا ہے. یہ کس نے کہا؟ جاحظ نے یہ جملہ کہا ہے. حدد زوج الخطا من المذکورین ادناہ، غلط بتائیے. الشعر والشعراء ابن قتیبہ کی مشہور کتاب. الطبقات الکبیر ابن سعد کی، محمد بن سعد کی کتاب ہے. کتاب الابل جاحظ کی کتاب ہے، کتاب الابل آ گئی نئی. المسالک والممالک ابن خردازبہ کی، المسالک والممالک ابن خردازبہ کی ہے. کتاب الابل اسمعی کی بھی ہے. ٹھیک ہے، کتاب الابل آپ کا اسمعی کی بھی ہے. تو یہ اسمعی کی ہے، یہی تو غلط دیکھنا تھا نا اس میں. اچھا، غلط کو دیکھنا تھا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. باقی اسمائی کی جو ہے نا، اس طرح گھوڑے اونٹ اس طرح کی کئی کتابیں ہیں نا، گھوڑے اونٹ کے نام سے. تو یہ غلط کا پوچھا تھا، حدیث زوج الخطا، تو یہاں پر وہ غلط لگا ہوا ہے. جاحظ کی کتاب الابل نہیں ہے اور وہ اسمائی کی کتاب ہے. باقی ان کا نام ہے وہ عمرو بن بحر بن محبوب من اہل البصرہ، نشا فی البصرہ، اصیب فی آخر ایامہ لفالج النصفی وتوفی بالبصرہ سنۃ 255. جاحظ. انما الامم المذکورہ من جمیع الناس اربع. یہ کچھ اقوال وغیرہ ان کے آ جاتے ہیں. دسمبر 2018 میں آیا کہ تمام لوگوں کی 4 قسمیں ہیں. عرب، فارس، یا ان 4 سے ہی الگ لوگ ہیں سارے. عرب ہیں، فارس ہیں، ہند ہے، روم ہے. کس نے فرمایا تھا؟ جاحظ نے. جاحظ کا قول ہے. تو یہ قول ہے نا، یہ آگے بھی آپ کے آ سکتے ہیں، ان کو آپ ذہن میں رکھیں گے، یاد رکھیں گے کہ یہ کس کے قول ہیں. استخدم الجاحظ فی کتابہ البخلاء اسلوبا. بخلاء میں ان کا کیسا اسلوب ہے؟ اصل میں یہ الگ الگ جگہوں پہ رہتے تھے. ٹھیک ہے، الگ الگ جگہوں پہ رہتے تھے یہ، تو نوٹس کرتے رہتے تھے. مانا چھوٹی چھوٹی دکانوں پہ رہ رہے ہیں یا خود یہ کام کرتے تھے، تو جو کنجوس لوگ تھے تو ان کو کافی باریکی سے یہ ان کو نوٹس کرتے تھے، یہ کیسا ان کا اسلوب ہے، کیسے رہتے ہیں، کیسا ان کا انداز ہے. تو یہ اسلوب آپ کا کس نے، کون سا اسلوب انہوں نے استعمال کیا ہے؟ تو ان کی کہانیاں بیان کی ہیں کنجوسوں کی، کہ انہوں نے کیسے کیسے کنجوسیاں کی ہیں. تو کون سا انداز استعمال کیا ہے انہوں نے؟ فقہا سے. ہاں، کمیڈی والا انداز مزاحیہ انداز ہے، فکاہیہ کا انداز انہوں نے استعمال کیا ہے ان کی کہانیوں کو بیان کرنے کے لیے. رسالۃ التوابی، رسالۃ التربیہ ہے یہ، تربیع و تدویر. اس کو پڑھنا بھی ایک بار چیک کرنا اس کو، رسالۃ التربیہ و تدبیر کو. بہت فیمس ہے ان کا، جاحظ کا سب سے فیمس رسالوں میں سے ہے. کس کا ہے یہ؟ جاحظ. جاحظ کا. لیس من مؤلفات الجاحظ، جاحظ کی مؤلفات میں سے نہیں ہے. کون سی کتاب نہیں ہے؟ کتاب الحیوان، التاج، الرائے العام، رسالۃ فی العشق والنساء. الرائے العام نہیں ہے ان کی کتاب. کس کی ہے؟ الفرید صوفی کی. الفریڈ صوفی کی ہے نا، یہ جو بھی ہوں گے. لیس من مؤلفات الجاحظ کتاب الاسد، کتاب البخلاء، کتاب الحیوان، کتاب البیان والتبیین. کتاب الاسد کس کی کتاب ہے؟ عبد الرسول زین الدین کی. چلیں، مؤلفات الجاحظ، جاحظ کی مؤلفات کون سی ہیں؟ کتاب المحاسن والازداد، کتاب البخلاء، البیان والتبیین. الفہرست نہیں ہے، یعنی فہرست نہیں ہے اس میں سے. الادب الکبیر ابن مقفع، کتاب البخلاء، البیان والتبیین، دروۃ الغواص فی احوام الخواص. یہ کس کی ہے؟ یہ آپ کا حریری کی ہے. کس کی ہے؟ حریری. حریری کی. الفہرست ابن ندیم، کتاب البخلاء، البیان والتبیین، الادب الصغیر ابن مقفع، الادب الکبیر ابن مقفع. پھر ایک اور لاسٹ آپ کا وہ آ رہا پیئر، کتاب المحاسن والازداد، کتاب البخلاء، البیان والتبیین، کتاب الحیوان. 4 آپ کی جمع کر دی گئی ہیں بھائی صاحب نے، ہے نا. تو یہ 4 کتابیں آپ یاد کریں گے. یہ تو شاید پیچھے بھی یہ کوشچن آتا تھا، لیکن دسمبر میں ہی دکھ رہا ہے صرف. تو علم العقل اولا والادب ثانیا، ابن عمید کی کتاب ہے. کس کے بارے میں ہے؟ ابن عمید نے کہا ہے جاحظ کے بارے میں. ہاں، ابن عمید کی کتاب میں نے بولا نا. تو ابن عمید کا قول ہے کس کے بارے میں؟ آپ کا جاحظ کے بارے میں. کس کے بارے میں؟ جاحظ کے بارے میں. ابن عمید کا قول جاحظ کے بارے میں ہے. چلیں ٹھیک ہے. قاضی فاضل کیوں آ گئے اتنی جلدی؟ چلیں، پھر اس کے بعد ہم ابن العمید کو دیکھنے کی کوشش کریں گے. ابن العمید جو دوسرے درجے کے، جن کو جاحظ ثانی کہا جاتا ہے. کیا جاحظ ثانی؟ کیونکہ کتابت میں ان کو رائٹنگ میں ان کو بھی کافی زیادہ مہارت تھی. اور
असर अब्बासी और अहद बुवैही, बुवैहियों के पीरियड और अब्बासियों के दोनों के पीरियड में, अब्बासी पीरियड पूरा एक लंबा पीरियड रहा है, लेकिन साथ में उन्हीं के बीच में बुवैही वगैरह या इन लोगों की जो मुल्क तवाइफ वगैरह हैं, अलग छोटी छोटी जगहों पे इनकी भी हुकूमत कायम हो गई थी। तो दोनों फतरों में रही हैं। बुवैही हुकूमत का मतलब क्या है? क्योंकि उनके वजीर ये रहे हैं, उनके मिनिस्टर रहे हैं अलग अलग पीरियड में अलग अलग लोगों के साथ। चुनांचे आप देखें इनका नाम क्या है? अबुल फजल। अबुल फजल इनकी कुनियत है मोहम्मद बिन हुसैन। अबुल फजल मोहम्मद बिन हुसैन इनका पूरा नाम है। इनके अब्बू को अमीद कहा जाता था। उस टाइम पे जो बड़े बड़े लोग होते थे उनको अमीद कहा जाता था, तो इनके अब्बू को अमीद कहा जाता था, जिसकी वजह से ये इब्नुल अमीद है, अमीद के बेटे हैं। इनके अब्बू का एक लकब था कुलह करके, इनके अब्बू का एक लकब था कुलह करके। 297 में इनकी पैदाइश है, 297 में उनकी पैदाइश है और 360 में उनकी वफात है। 297 में उनकी पैदाइश है और 360 में उनकी वफात है। कुम में पैदा हुए, कुम में, हालांकि 360 की जगह यहाँ पर 367 भी है, शायद हसन ज़ैयात में ही है, ठीक है। कुम में पैदा हुए और हमदान में इनकी वफात हुई है। कुम में पैदा हुए और हमदान में इनकी वफात हुई है। हमदान में 360 और 367 दोनों है, ठीक है, बल्कि 367 को मैं ज्यादा राजी मानता हूँ। 297 में इनकी पैदाइश है और 360 और 367, 367 को मैं ज्यादा राजी मानता हूँ, ठीक है। बाकी दोनों आप अपने जहन में रख सकते हैं, 297 और 360 और 367। अब ये वजीर थे बुवैहियों में से। आपका सबसे पहले RMF करके एक चीज में देता हूं, रुकनुद्दौला के वजीर थे और उनके दो बेटे मुईदुद्दौला के वजीर थे, और उसके बाद दूसरे बेटे फखरुद्दौला के वजीर थे। RMF, रुकनुद्दौला, मुईदुद्दौला और फखरुद्दौला, इन तीनों के वजीर थे। पहले अब्बू, फिर उसके बाद मुईदुद्दौला एक भाई, फिर उसके बाद तीसरा भाई फखरुद्दौला, इनके अमीर थे। इनके अब्बू की बात करें, वो खुद एक बहुत बड़े ये खतूत लिखने वाले थे, राइटर थे अच्छे से, मुतरस्सिलन बलीगन, सवाल भी होगा शायद इस तरह से। और वो नूह बिन नस्र अस्सामानी के वहां उनके लिखने का काम करते थे। कान यतवल्लल किताबत लिनूह बिन नस्र अस्सामानी। और खुद इनकी बात करें इब्नुल अमीद भाई साहब की, तो इनको इल्म था, फलसफा का इल्म था इनको, इल्म नजूब, एस्ट्रोलॉजी का इल्म था इनको, या इसी तरीके से आपका लश्कर और मिलिट्री का भी इनको फन आता था। साथ साथ में इनको शायरी भी आती थी, रिसाला या रिसाइल वगैरह लिखने इनको आते थे, लेटर राइटिंग इनको आती थी और काफी अच्छा लिखते थे। और इनकी किताबत की महारत की वजह से इनको उस्ताद का लक़ब दिया गया, इनको उस्ताद का लक़ब दिया गया। और जाहिज सानी इनको कहा गया, क्योंकि वही किताबत में महारत की वजह से वो कि दूसरा जाहिज पैदा हो गया, इतना अच्छा लिखते हैं। इन्होंने बुखारा को छोड़ दिया 328 में, और यही बुवैहियों की हुकूमत की तरफ चले गए। और वहां पर सबसे पहले रुकनुद्दौला के वजीर बने, फिर उसके बाद उनके जाने के बाद उनके बेटे मुईदुद्दौला के वजीर बने, फिर उसके बाद फखरुद्दौला के वजीर बने। और जब ये मिनिस्टर थे, इन दो मिनिस्टरों ने, जो खुद आपके अदीब थे, साहिब ने अब्बाद भी, वो भी मिनिस्टर थे, अदीब थे, इन लोगों ने अपने यहाँ पर शुआरा उदबा को बुलाते थे, उनको नवाजते थे। इसलिए एक आलिम का अगर वो मालदार होता है तो उसकी थॉट प्रोसेस भी यही होता है कि मैं उलमा का ख्याल रखूं, उदबा का ख्याल रखूं। तो शुआरा उलमा इनके पास आते थे, बगदाद से आते थे, शाम से आते थे, मिस्र से आते थे। खुद मुतनब्बी भाई साहब इनके यहाँ पहुंच गए थे, मुतनब्बी पहुंचे इनके पास, और मुतनब्बी ने इनकी एक तारीफ भी की है, वाद इन हवा का, है ना। तो उस तरीके का जो कसीदा है आप उसको देख भी सकते हैं, वो काफी इम्कान होंगे वो आ जाए, और हो सकता है आ चुका हो। साहिब ने अब्बाद ने, ये कौल किसका है? बुदियतिल किताबतु बि अब्दुल हमीद व खुतिमत बि इब्नुल हमीद। किताबत जो है वो अब्दुल हमीद से शुरू हुई और खत्म हुई इब्नुल हमीद की। किसका कौल है ये? इब्नुल हामिद का सर, हाँ, इब्नुल हामिद का सालबी का कॉल है। सालबी का, ठीक है। बुदियतिल किताबतु बि अब्दुल हमीद व खुतिमत बि इब्नुल हमीद, इनके बारे में कहा गया कि किताबत जो है वो इब्नुल हमीद पर खत्म हुई है। इसी तरीके से बेचारे बीमार रहते थे, इनको बीमारी लगी, कॉलिंज नाम की एक बीमारी इनको लग गई थी, और उसकी वजह से इनकी वफात हो गई 360 या 367 में। 367 जो है मैं थोड़ा उसको ज्यादा राजी मानता हूं। इनकी एक किताब है, मशहूर किताब बिनाउल मुदुन करके, बिनाउल मुदुन करके एक किताब है इनकी। दूसरी किताब है इनकी अलमुदहब फिल बलागात, अलमुदहब फिल बलागात करके एक किताब है। इनका दीवान रसाइल भी है, दीवान रसाइल है। और इसी तरीके से किताबुल खल्क वल खुल्क करके एक किताब है इनकी, किताबुल खल्क वल खुल्क करके। इब्नुल हमीद जाहिद सानी इनको कहा जाता है, फारसीउल असल हैं। कौन है? फारसीउल असल हैं। इब्नुल हमीद क्या, अब्दुल हमीद क्या है?
अब्दुल हमीद भी तो फारसी उल असल हैं। हेलो, इब्ने मुकफ़ा भी तो फारसी। हाँ, तो फारसी उल असल हैं। बरे आफिल इंशा, इंशा में इनको महारत थी, व तरस्सुल और रिसाइल लिखने में, लेटर लिखने में, हत्ता सुम्मिया बिल उस्ताद, यहाँ तक कि इनको उस्ताद का लक़ब दिया गया। वलुक़्क़िब बिल जाहिज़ सानी, और जाहिज़ सानी का उस्ताद कहा गया, और जाहिज़ सानी का लक़ब दिया गया इब्नुल हमीद को। मिन अइम्मतुल कुत्ताब, कुत्ताब के अइम्मा से हैं। अइम्मा से देखा हमने, इब्नुल मुक़फ़्फ़ा अइम्मा में से हैं, जाहिज़ अइम्मा में से हैं, इब्नुल हमीद तीसरे तबके के हैं, और इसी तरीके से आपका काजी फासिल चौथे तबके के माने जाते हैं। शायर हैं, अदीब हैं, शायरी भी की है इनकी। वलियल वजारता लिरुकन दौल अल बुवही, जो मिनिस्टर थे रुकन दौल अल बुवही के, कौन? इब्नुल हमीद अबुल फजल मोहम्मद, इब्नुल हमीद अबुल फजल मोहम्मद, इब्नुल हमीद अल मकीन या मक्कीन या जो भी होगा, तो वहां पे कंफ्यूजन करने की कोशिश की थी। अकमिल जुमला, जुमले को पूरा कीजिए। बुदियतिल किताबतु बि अब्दुल हमीद व खुतिमत बि इब्नुल हमीद, लुक़िब बिल जाहिज़ सानी, यक़ूदु तबक़त सालिसा लिकुत्ताबिल अस्र अल अब्बासी, दूसरे तबके के इमाम हैं। कौन? इब्नुल हमीद, इब्नुल फाजिल चौथे के हैं, और इब्नुल हमीद तीसरे के हैं। तबक़तुल ऊला, ये आप जो हमने डिस्कस किया था वो आप इसको देख सकते हैं। इब्नुल हमीद वजीर थे किसके? सैफुद्दौला के, असदुद्दौला के, रुकनुद्दौला के या शमसुद्दौला के? किसके? रुकनुद्दौला। अलकातिब वल्लदी फिल अस्र अब्बासी काना ज़ा शगफिन बिफन रस्म व तस्वीर, रस्साम थे, फन्ने तस्वीर और रस्म से भी इनको काफी ज्यादा शगफ था। जुबरान को था, इब्राहिम जबरा को भी आपका वो रस्साम माने जाते हैं। जुबरान खलील जुबरान भी आपके रस्साम माने जाते हैं। फन्ने रस्म व तस्वीर से इनको भी काफी ज्यादा शगफ था ये भाई साहब इब्नुल हमीद को। कौन है ये? इब्नुल हमीद, दिसंबर 2015 में। आगे के लिए इसके तैयार रहिएगा। इनको जाहिद सानी लिवुसअत सकाफतिही व तनव्वुअ मारिफतिही, मतलब काफी गहरा इल्म था अलग अलग टॉपिक पे, फलसफा वगैरह या और जो लिखने का जो अंदाज था उसकी वजह से इनको जाहिद सानी कहा गया। वक़द नशा इब्नुल हमीद फी मदीना, कौन से मदीने में इनकी परवरिश रही है? कुम कुम में। कुम में। काना इब्नुल हमीद मुत्तसिलन बि आले, किन से मुत्तसिल थे, किन के साथ रहते थे ये इब्नुल हमीद? बॉय अल बुआई, आले बुआई है ना, बुआइयों के, आले बुआई। और जहावरों के साथ आपको उंदुलुस जाना पड़ेगा। इब्ने ज़ैदन सर। इब्ने ज़ैदून, बाकी चले आले मंसूर, आले मंसूर शकली वगैरह, ठीक है। इब्ने ज़ैदून, चले। बुदियतिल किताबा, इन्ना कुतुबल जाहिज, ये फिर से आ गया जो पीछे भी था। इन्ना कुतुबल जाहिज, सितंबर 2020 में। अच्छा हाँ, सितंबर 2020 में। इन्ना कुतुबल जाहिज तुअल्लिमुल अक़ल अव्वलन वल अदब सानियन, किसने फरमाया? इब्नुल हमीद ने। किसने फरमाया ये आपका? इब्नुल हमीद ने। उसके बाद एक और मिनिस्टर आते हैं, मैं कहता हूं, मैंने अभी कहा बल्कि जुमला, ये दोनों मिनिस्टर हैं और दोनों को शायरी से, अदब से दिलचस्पी थी और दोनों ने बहुत काम किया है, उलमा को नवाजा भी है, और इसी तरीके से दोनों उसके शेर और अदब से दिलचस्पी रखने वाले थे, किताबें भी लिखी और मिनिस्टर भी थे। साहिब ने अब्बाद, 326 में इनकी पैदाइश हुई है और 385 में इनकी वफात है। 326 में इनकी पैदाइश है और 385 में इनकी वफात है। अदीब हैं, मिनिस्टर हैं, ये भी दौलह बुहैया में थी, अलग नहीं थे, ये बुहैयों के पास ही थे। और उन्हीं में से उनके जो, बल्कि इनके बारे में आता है कि जब आपका, बल्कि इन्होंने इब्नुल हमीद के अंडर में काम किया है, इब्नुल हमीद के अंडर में इन्होंने काम किया है किताबत का। इब्नुल हमीद मिनिस्टर थे ना, तो उनके अंडर में काम किया है और वो उनके उस्ताद भी माने जाते हैं। साहिब ने अब्बाद, इब्नुल हमीद के साहिब ने अब्बाद के उस्ताद माने जाते हैं इब्नुल हमीद। उनसे सीखा है इन्होंने, लिखना भी सीखा है, उनका स्टाइल सीखा है, उनके स्टाइल पे ही चले हैं, तरीके अमीदिया पर ही चले हैं साहिब ने अब्बाद, है ना। तो उनके बाद जाके, तो उनके साथ जब वो मिनिस्टर थे तो उनके साथ रहे, और जब ये 367 में इब्नुल हमीद चले गए तब जाके साहिब ने अब्बाद मिनिस्टर बने। वही रुकनुद्दौला और फखरुद्दौला के, रुकनुद्दौला के मिनिस्टर थे। फिर इनको लगा रुकनुद्दौला भगा देगा मुझे, अब मेरा यहाँ कोई चारा नहीं है, या वो मकाम नहीं मिल पाएगा जो रुकनुद्दौला के यहाँ पर मकाम था। फिर जब फखरुद्दौला बादशाह बना, वलम्मा मलका फखरुद्दौला, तो उन्होंने कहा कि भाई साहब क्यों टेंशन लेते हो, आप क्यों भागने की कोशिश कर रहे हो, आपके यहाँ वही है जो हमारे भाई के यहाँ आपको जो मकाम मिलता था, लकफी इर्से दौला, इस तरह के कुछ अल्फाज हैं, है ना, कि आपके
وہی مقام ہے جو پہلے ملا کرتا تھا آپ کو بھائی کے زمانے میں، وہی سب کچھ ملے گا آپ کو، کیوں گھبراتے ہو؟ تو اس طرح کی کچھ باتیں ہیں ان کے بارے میں. نام کیا ہے؟ ابو القاسم. ابو القاسم اور کس کی کنیت ہے ابو القاسم؟ آپ کے پی وائی کیوز میں بھی آئی ہے 2025 والے میں. ابو القاسم کس کی کنیت ہے؟ اور ابو القاسم ان کا نام ہے. اور اسماعیل ابن عباد، اسماعیل ابن ابن عباد حنیس ابن ہانی، اسماعیل ابن عباد. ابن ابو حنیس القاسم اسماعیل ہاں ابن عباد، ابو القاسم اسماعیل ابن عباد القزوینی الطالقانی الاصفہانی ان کا نام ہے. صاحب ابن عباد ان کو کہا جاتا ہے. ابن امید کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ان کو صاحب ابن عباد کئی جگہوں پر، اور کئی جگہوں پر آتا ہے کہ معید الدولہ وغیرہ کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ان کو صاحب کہا جاتا ہے. زیادہ راجح آپ کہہ سکتے ہو کیونکہ صاحبہ ابن العمید، ابن العمید کو لازم پکڑا، ان سے علم سیکھا، ان کے منسٹری کے اندر پہ کام کیا، تو ابن العمید کو زیادہ آپ راجح مان سکتے ہو، لیکن صاحب ابن عباد ان کو کہا جاتا ہے. اسی طریقے سے ایک اور لقب ان کا ہے کافی الکفات کر کے. کیا؟ کافی الکفات کر کے ایک لقب دیا جاتا ہے. کافی دنوں بعد معصوم بھائی کی آوازیں آ رہی ہیں اب، ہے نا، آنا بند ہو گئی تھیں. اچھی لگتی ہے آپ کی آواز. ٹھیک ہے، تو کافی الکفات ان کا لقب ہے. بڑے علماء میں سے مانے جاتے ہیں، ادبا میں سے، اور جو شیعہ سے ہیں، شیعہ ہیں یہ جو خاص کر اتنا عشری والے جو شیعہ ہیں، ان کے ادبا اور علماء میں سے مانے جاتے ہیں. ان کو کئی علوم میں مہارت تھی، حکمت ان کو آتی تھی، الحکمہ، الطب آتا تھا ان کو، منطق آتی تھی. ٹھیک ہے، ایک محدث تھے، ثقہ محدث تھے. اسی طریقے سے آپ کا مبدع شاعر تھے، کانا شاعرن مبدعن. استخر میں پیدا ہوئے، استخر میں، یا کہا گیا کہ طالقان میں پیدا ہوئے، طالقانی ان کو بولا جاتا ہے، یا استخر میں پیدا ہوئے. اور وفات ان کی کہاں پر ہوئی ہے؟ وفات ان کی رے میں ہوئی ہے، رے میں ان کی وفات ہوئی ہے، رے میں. اور حمزانی ان سے ملنے یہیں پر رے میں ہی آئے تھے، صاحب ابن عباس سے ملنے. حمزانی کو پڑھیں گے، ابھی کافی جگہ گھومنے گئے تو ان سے ملنے رے میں ہی آئے تھے حمزانی. تو رے میں ان کی وفات ہوئی ہے. وفات کے بارے میں کچھ آئے گا. ان کے ابو بھی جو ہیں رکن الدولہ کے وزیر تھے. ابھی رکن الدولہ کے وزیر کون تھے آپ کے؟ ابن الامید. تو ان کے ابو رکن الدولہ کے وزیر تھے. ٹھیک ہے، اور انہوں نے جو چھوٹے، مطلب ایسا چھوٹے شروعات جو کی ہے وہ ابن الامید کے انڈر میں ہی کی ہے. پھر اس کے بعد ابن الامید کے انڈر کام کیا، بعد میں جا کے معید الدولہ کے ساتھ رہے. معید الدولہ یعنی بیٹوں کے، رکن الدولہ کے دونوں بیٹوں کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے، اور اس کے بعد فخر الدولہ کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے. ابن الامید کے بعد 367 میں جب ابن الامید کی وفات ہوئی تب جا کے یہ وزیر بنے، تب جا کے آپ کا یہ وزیر بنے. اور کتابت میں ابن العمید کا ہی سٹائل انہوں نے اپنایا ہے، الطریقۃ العمیدیہ پہ ہی رہے ہیں یہ، الطریقۃ العمیدیہ یعنی کتابت میں انہی کے سٹائل پہ یہ چلے ہیں. فخر الدولہ نے ان کے بارے میں فرمایا تھا، میں نے بتایا نا، گھبرا گئے تھے، معید الدولہ کی وفات ہوئی، معید الدولہ کے ساتھ یہ تھے وزیر، پھر یہ گھبرا گئے، یار یہ فخر الدولہ ہمیں جانا پڑے گا اب یہاں سے. تو انہوں نے کہا لکا فی ہذہ الدولہ من ارث الوزارہ ما لنا فیہا من ارث الامارہ. بھائی صاحب آپ منسٹر تھے، آپ منسٹر رہو گے، کیوں ٹینشن لیتے ہو، آپ منسٹر رہو گے. بھائی اب میں نیا آیا ہوں تو اس کا ایسا کوئی مطلب نہیں ہے. اسی طریقے سے یہ منسٹر رہے، پورے 18 سال تک منسٹر رہے ہیں. کتنے؟ 18 سال تک منسٹر رہے ہیں. رے میں ان کی وفات ہوئی، اور اصفہان میں ان کو مطلب ان کا جسم جو ہے، شریر، وہ آپ کا لے جایا گیا اصفہان میں، اور اصفہان میں ان کو دفن کیا گیا. فرمایا گیا کہ جب رے میں ان کی وفات ہوئی تو اغلقت لہو ابواب الرئی، ان کی وفات کے ٹائم پہ بند کر دیا گیا تھا شہر رے کا، اور تمام بڑے بڑے لوگ وہاں کے آیان، بڑے بڑے لوگ، شعراء، ادبا، خود فخر الدولہ ان کے جنازے میں شریک ہوا تھا. اور ان کا مرثیہ کہا ہے شریف الرضی نے. شریف الرضی نہج البلاغہ کو جنہوں نے جمع کیا، شریف الرضی نے ان کا مرثیہ کہا ہے لمبے قصیدے کے ساتھ. باقی ان کی کچھ کتابیں ہیں. کتاب ایک المحیط کر کے ایک کتاب ہے 7 مجلدات میں، فی اللغہ، المحیط فی اللغہ کر کے ایک کتاب ہے، المحیط فی اللغہ کر کے. اور ان کی الامامہ کر کے ایک کتاب ہے، الامالہ. ٹھیک ہے، یہ امالہ ہے یہاں پہ، امالہ، تو امالہ کر کے ایک کتاب ہے ان کی، یا امامہ کہہ سکتے ہو آپ، امامہ نام ہے شاید، یا الامالہ. اور اسی طریقے سے الوزراء دونوں ذہن میں رکھ سکتے ہو آپ، الوزراء کر کے ایک کتاب ہے ان کی. ایک مشہور کتاب ہے جو یہاں پر سامنے دکھ رہی ہے، الکشف عن مساوئ المتنبی، الکشف عن مساوئ المتنبی. دیوان رسائل بھی ہے ان کا، دیوان شعر بھی ہے. دیوان رسائل بھی ہے ان کا، دیوان شعر بھی ہے. ایک کتاب ہے ان کی جوہرۃ الجمہرہ، اور بہت ساری کتابیں میں نے حصر کے طور پہ یہاں بیان نہیں کی ہیں، اور بہت ساری کتابیں ہیں. ٹھیک ہے، فیمس کتابیں آپ کے سامنے دکھ بھی سکتی ہیں. المحیط فیمس ہے، الکشف عن مساوئ المتنبی، کتاب الامالہ کر کے، اور الامامہ والسیاسہ، یہ امالہ میں بھی امامہ ہی ہے. ٹھیک ہے، تو امامہ ہے. اور الامامہ والسیاسہ وہ ابن قتیبہ کی ہے، الامامہ والسیاسہ ابن قتیبہ کی ہے. الامامہ والسیاسہ آپ کا
इब्ने कुतैबा की है, साहिब इब्ने अब्बाद के बारे में। एक ही क्वेश्चन या कुछ हो गया? ये जाना किधर? एक 108 एक ही क्वेश्चन है क्या भाई के बारे में? हैं? जी सर। बहुत कम अहमियत दी गई है, हैसियत के हिसाब से तो अहमियत नहीं दी गई इनको। भाई ने एक मकाम बनाया था, उस मकाम के अकॉर्डिंग दी नहीं की उनको हैसियत। अल इमामा वल खिलाफा इब्न हज़्म, जबरदस्त। अल इमामा वल सियासा इब्न कुतैबा, अल इमामा वल खिलाफा इब्न हज़्म। चलें, उसके बाद हम देखते हैं ये मकामात शुरू हो रहे हैं। मकामात में दो बड़े लोग मशहूर हैं हमारे, बदियुज़्ज़मान हमज़ानी, जो कि जी पहले भी दो ही मिले PYQs, पहले भी दो ही मिले PYQs। क्या कह रहे हैं आप सुमैया, बताइएगा। तो बदियुज़्ज़मान हमज़ानी मुअस्सिस मकामात या मकामात वाले में से दो लोग हमारे सामने हैं, बल्कि इनको नहीं पढ़ते हम, काजी फाजिल को पढ़ेंगे अभी। काजी फाजिल हैं वो पीछे हैं शायद। ओके, काजी फाजिल, ठीक है। तो ये एक काजी फाजिल हैं। काजी, काजी तो काजी थे, और फाजिल जो है सलाहुद्दीन अय्यूबी, इनको फाजिल होता है ना, आलिम को फाजिल बोलते हैं। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी इनको फाजिल के मतलब एहतराम के, बड़ा एहतराम करता था इनका, एहतराम करते थे सलाहुद्दीन अय्यूबी इनका, ठीक है। तो फाजिल बोलते थे कि हमारे फाजिल होना, ये हमारे फाजिल, इस तरह से बोलते थे। अहद अय्यूबी में, अहद अय्यूबी में रहे हैं ये। 526 में इनकी पैदाइश है और 596 में इनकी वफात है। 526 में इनकी पैदाइश है और 596 में इनकी वफात है। 1135 में 1135 में इनकी पैदाइश है और 1200 में इनकी वफात है। 1135 में इनकी पैदाइश है। अब देखो ईसी वाला ये काफी देने लग गए हैं, तो ईसी वाला सब जहन में रखेंगे, ये खासकर अब्बासियों का और ये सब का, उमवियों के पीरियड का जो आगे शुरू होते हैं, खासकर इन लोगों का, ये जो यूनिट 2 में है इनका तो याद रखना है, ठीक है। बाकी वो अब्बासियों से जो शुरू होते हैं, शुअरा अब्बासियून में से, तो उनका भी सब आपने ना बशार उशार से आगे लेके सब ईसी वाला भी याद कर लेना, ठीक है। ये काम कर लेना आप। नाम क्या है? नाम भी पूछा जाता है इनका। अबू अली इनकी कुनियत है, अब्दुर रहीम अली बिन अब्दुर रहीम अल बीसानी। अबू अली अब्दुर रहीम अल बीसानी, अबू अली अब्दुर रहीम इनका नाम है, अल बीसानी निस्बत है बीसान की तरफ, ठीक है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के मिनिस्टर थे, वजीर थे, उनके साथ रहे थे। और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इनसे इतने ज्यादा खुश थे कि अपने लश्करियों से कभी कभी कहते थे, ला तज़ुन्नु अन्नी फताहतुल बिलादा बे बिकुम, तुम्हारी वजह से मैंने, या बिस्यूफिकुम, तुम्हारी लश्करियों की वजह से या तुम्हारी तलवारों की वजह से मैंने मुल्कों को फतेह नहीं किया है, बल्कि मैंने फताहतुल बिलादा बे कलम फाजिल काजी अल फाजिल, काजी फाजिल के कलम के जरिया मैंने उनको, काजी फाजिल की कलम के जरिया मैंने जो है मुल्कों को फतेह किया है। और होता क्या था, क्योंकि असल में क्या है, ये अपने जो रसाइल लिखते थे, तहरीरें लिखते थे, उनको खुतबों पे लोग पढ़ते थे, खुतबों में इनकी तहरीरों को पढ़ा जाता था, और उनको फिर लोगों को, या जो आपके फौजी हैं उनको, उनके अंदर जुनून और जोश भरा जाता था, उनको मोटिवेट किया जाता था। चुनांचे ये आपका इस्कंदरिया चले गए, फिर काहिरा चले गए, और इसी तरीके से सनाअतुल इंशा में काफी ज्यादा इनको महारत हासिल है। यहां तक कि अपने पहले वाले जो पुराने लोग हैं उन पे भी ये फाइक हो गए हैं। और अस्कलान में पैदा हुए। पैदाइश कहां पर हुई इनकी? अस्कलान में, जो कि आपका फिलिस्तीन में है, जो कि आपका फिलिस्तीन में है। बाकी देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन इनके बारे में, और इनकी तहरीर वगैरह आपके नोट्स वगैरह में मिल जाएंगी। उश्तुहिर अल काजी अल फाजिल बिमकानिही फी शिअरी, काजी अल फाजिल का जो मकाम है वो किस सिन्फ में इनको मकाम मिला है, मकाम मर्तबा? नस्र में। नस्र में है ना, नस्र में, नस्र में, ठीक है। काजी फाजिल का नस्र में। मिन अब्ताल तरीक़त अल अमीदिया व मुजद्दिदुहा तरीक़त अस्सिनाअ व मुजद्दिदुहा फी तरीक़त अस्सिनाअ व तकल्लुफ वल अस्मा वल क़वाफ़ी। चुनांचे तरीक़ा अमीदिया के अब्ताल में से, यानी काफी बड़े लोगों में से माने जाते हैं, और खुद इन्होंने अपना एक तरीका बनाया, इमाम माने जाते हैं चौथे तबके के, और उसके मुजद्दिद भी हैं, मुजद्दिद किए तभी इमाम बने। नया कुछ किया है, क्या नया किया है इन्होंने? कैसे किताबत को लिखा जाएगा, जो किताबा सिनाअतुल किताबा है उसको कैसे थोड़ा नई चीजें लेकर आए। व तकल्लुफ, और इसी तरीके से मतलब तकल्लुफन राइटिंग को लिखने की कोई बातें हैं। वल अस्मा वल क़वाफ़ी, तो इस तरह की कुछ चीजें हैं इनके उसमें। किसके बारे में है ये? मनफलूती का कोई ताल्लुक नहीं यहाँ पर, ताहा हुसैन का है ना। किसके बारे में है ये? काजी फाजिल।
قاضی فاضل کے بارے میں. یہاں پر تھوڑا سا پھنسانے کی کوشش کی ہے, تھوڑا سا کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے, عبد الرحیم البیانی کر دیا. بیسانی ہوتا تو یہ دونوں آپشن ایک ہی ہیں, لیکن انہوں نے بیانی کر دیا, اور بیانی کوئی نہیں ہے. عبد بیسان, بیسان کیا ہے؟ بیسان کیا ہے؟ جگہ. جگہ کا نام. کہاں پہ؟ فلسطین. ہاں چلیں. فلسطین. فلسطین. ہاں فلسطین ہے. من مشاہیر وزراء صلاح الدین ایوبی اشتہر برسائلہ, سلطان صلاح الدین ایوبی کے مشہور لوگوں میں سے ہیں اور اپنے رسائل کے ذریعہ وہ مشہور ہوئے ہیں. کون ہیں وہ؟ قاضی الفاضل ہیں. وہ کون ہیں؟ قاضی الفاضل ہیں. لا تظنوا ملکت البلاد بسیوفکم بل بالقلم الفاضل, بقلم الفاضل کس نے فرمایا؟ صلاح الدین ایوبی نے. لیس من اصحاب المقامات, مقامات کس کے نہیں ہیں؟ کیا کر دیا یہ؟ فاضل. قاضی فاضل کے نہیں ہیں. ناصف الیاسی, حریری, حمزانی, ٹھیک ہے, قاضی فاضل کے نہیں ہیں. ناصف الیاسی کے کیا بولتے ہیں؟ ان کے کون سے ہیں؟ کیا نام ہے ان کے مقامات کا؟ قاضی فاضل کے مقامات کا نام کیا ہے بھائی؟ قاضی فاضل کے مقام. سوری یار, یہ ناصف الیاسی کے مجمع البحرین. یہ کیا لکھ دیا عائشہ نے؟ مجموعدار بحرین. ٹھیک ہے, مجمع البحرین. ولد القاضی فاضل بمدینہ, کہاں پر پیدا ہوئے قاضی فاضل؟ مجموعدار. ہسٹورین ہے. اسقلان میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے, اسقلان میں پیدا ہوئے. خراسان میں کون پیدا ہوا؟ خراسان میں کون پیدا ہوا ہے؟ ہاں بشار. امام بخاری. چلے چھوڑیں. تو یہ اسقلان میں آپ کا قاضی فاضل پیدا ہوئے. ان وزیر اللہ صلاح الدین ایوبی, صلاح الدین ایوبی کے وزیر کون ہیں؟ قاضی فاضل. قد ولد القاضی فاضل بمدینہ اسقلان تقع فی, اسقلان کہاں پر ہے؟ فلسطین میں. الوزیر مجیر الدین ان کا لقب ہے. محی السنہ, محی الدین, اس طرح سے لقب ہے ان کے. مجیر الدین عبد الرحیم البیسانی ان کا لقب ہے. قاضی فاضل. کب ان کی وفات ہوئی ہے؟ وفات کب ہوئی ہے ان کی؟ 596 ہجری. 1200. ارے عائشہ کا دیکھو کتنی تیز, 1199 ہوگا. کتنا تیز دماغ چلا ہے. ابو مسلم الخراسانی سے خراسان لے کے چلے گئے اس کی نسبت کی وجہ سے. چلیں, تو یہ 1199 آپ مانو کیونکہ 1200 ہے. ٹھیک ہے, 1200 ہے نا. جی تو سر. 1200 1199, 1200 تو فیمس ہے, کئی بار آ چکا ہے, آپ کے 25 میں بھی آیا ہے. ٹھیک ہے, ابھی اور ملے گا شاید, آ چکا ہے. تو 1199 ہے نا. ابو علی عبد الرحیم اللخمی, لخمی بولا ہے ان کو, دیکھیں لخمی کا بھی یاد کر لینا. کون ہے؟ قاضی فاضل. ولد القاضی فاضل اسقلان میں. کہاں پر پیدا ہوئے؟ اسقلان میں. کانا قاضی فاضل ہوا وزیر علی, کس کے وزیر تھے قاضی فاضل؟ سلطان صلاح الدین ایوبی کے. من ائمۃ الکتاب وشاعر. کہاں چلے گئے ہم لوگ؟ اشتہر بالقاضی الفاضل, کون مشہور ہوئے ہیں قاضی فاضل کے نام سے؟ نومبر 2021 میں آ چکے ہیں ہم. ابو علی عبد الرحیم البیسانی. ہاں, ابو علی عبد الرحیم البیسانی. ابو الفضل احمد بن حسین کون ہے؟ حمزانی. ابو محمد القاسم بن علی کون ہے؟ حریری. ابن عباد. حریری. حریری. ابو القاسم اسماعیل ابن عباد. ابو بکر محمد ابن عباس الخوارزمی. جون 2022 میں. ولد ابو علی عبد الرحیم البیسانی بھی مدینہ اسقلان. مدینہ اسقلان کہاں پر ہے؟ اچھا یہ نہیں پوچھا ہے. واشتہر باسم, تو کیا قاضی فاضل کے نام سے مشہور ہیں. کس کے؟ قاضی فاضل کے نام سے یہ مشہور ہیں. تو اب ہمارے پاس یونٹ 2 میں حمزانی, حریری اور 2 کتابیں رہ چکی ہیں. کر لیں آج ہی؟ جی سر. سر کمپلیٹ کر دیا جائے. پکا. چلیں جی. تو ٹھیک ہے بھائی, سن لیا. تو یہاں پر آپ کے بدیع الجمال حمزانی ہیں. 358 میں ان کی پیدائش ہے اور 398 میں ان کی وفات ہے. بدیع الجمال حمزانی. مقامات کی بات چل رہی ہے.
मकामात एक नई स्टोरी टेलिंग का अंदाज आया था, है ना, थोड़ा अलग अंदाज में, तो वही उनको मकामात बोला जाता है, जिसके मुअस्सिस आपके बदियुस जमाल हमजानी माने जाते हैं। 358 में इनकी पैदाइश है और 398 में इनकी वफात है। आप देखो ज्यादा लंबी उम्र भाई साहब को नहीं मिली है, सिर्फ 40 साल की जिंदगी इन्होंने गुजारी है। कातिब हैं, अदीब हैं, शायर हैं, मुअस्सिसुल मकामात इनको कहा जाता है। और दूसरे हिसाब से 969 में इनकी पैदाइश है और 1007 में इनकी वफात है। 969 में इनकी पैदाइश है, 1007 में इनकी वफात है। 969 में इनकी पैदाइश है और 1007 में इनकी वफात है। नाम क्या है इनका? अबुल फजल पीछे आया था, अबुल फजल अहमद बिन हुसैन इनका नाम है। अरबी खानदान से ताल्लुक रखते हैं, मिन उसरतिन अरबियतिन, एक अरबी खानदान से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन हमदान में जाकर रहे, हमजान में जाकर रहे, और उसी की तरफ इनकी निस्बत की जाती है। इनको हमजान कहा जाता है। इनको अरबी जुबान भी आती थी, अरबी भी इन्होंने सीखी थी, फारसी भी इन्होंने सीखी थी, और इसी तरीके से अपनी मतलब काफी राइटिंग के जरिए बहुत जाने जाते हैं। 400 मकामात लिखे हैं इन्होंने, किद्दिया के अंदर 400 मकामात लिखे हैं, और उन 400 मकामात में सिर्फ हमारे पास 2 अकवाल हैं, कहीं 52 मिलते हैं और कहीं 53, है ना, दोनों इस तरह के मौजूद हैं। शायद में भी दोनों को PYQs में भी आ चुके होंगे। तो 52 या 53 मौजूद है, सिर्फ 400 लिखे थे लेकिन 52 और 53 सिर्फ मौजूद है। इसी तरीके से इनका एक दीवाने रसाइल भी है और एक दीवाने शेर भी है। ये अस्फहान चले गए। अस्फहान में वहां पर आपका साहिब ने अब्बाद के पास आया जाया करते थे शुरू में, और रह गए थे। जब रहे साहिब ने अब्बाद तब भी वहां से उनके मिलने के लिए गए थे। तो शुरुआती उम्र में हमजानी का कि अस्फहान गए, अस्फहान में साहिब ने अब्बास से मिले, और आखिरी उम्र में भी आपका ये रह गए और रह में साहिब ने अब्बास से मिले। चुनांचे आपका फिर अस्फहान के बाद ये जुर्जान गए, अस्फहान के बाद ये आपका जुर्जान चले गए, और जुर्जान में अबू सईद बिन मंसूर इनके साथ रहे। ये बादशाह वगैरह हैं कि इनके साथ इनके ताल्लुकात अच्छे रहे। और इसी तरीके से वहां पर एक इस्माइली खानदान था, उस खानदान के साथ इनके ताल्लुकात भी अच्छे रहे। फिर उसके बाद जुर्जान छोड़ दिया इन्होंने, क्योंकि अबू सईद बिन मंसूर से इनकी बन नहीं पाई, और जुर्जान छोड़ दिया 382 में इन्होंने जुर्जान छोड़ दिया, और 382 में आपका नीसापुर चले गए। 382 में आपका नीसापुर चले गए। ठीक है, अब नीसापुर भी बात नहीं बन पाई तो सजिस्तान चले गए। तो कहां चले गए? आपका सजिस्तान चले गए, जहां पर खल्फ बिन अहमद के साथ, जो वहां का मलिक या अमीर वगैरह था, उसके साथ रहे, ताल्लुकात अच्छे हुए, मोहब्बत। लेकिन मोहब्बत का ये, और मोहब्बत की वजह से इनको अपने मकामात हदिया किए, क्योंकि मकामात पहले लिख चुके थे। सजिस्तान में खल्फ बिन अहमद को अपने मकामात हदिया किए, लेकिन ये मोहब्बत भी ज्यादा लंबी नहीं चल सकी, और फिर उसके बाद वहां छोड़ा इन्होंने और गजना चले गए। कहां चले गए? गजना चले गए, और गजना में महमूद गजनवी के साथ इनकी मुलाकात हुई। ठीक है, और इसी तरीके से इनके बारे में आता है कि इनकी शोहरत कहां से हुई है, कि अबू बकर अल खवारिज़मी के साथ इनके जो मुनाजरात हुए, उनके मुनाजरात हुए अबू बकर खवारिज़मी के साथ। अबू बकर अल खवारिज़मी उस टाइम पे एक बड़ा नाम था, उनके साथ जो इनके मुनाजरात हुए और उनसे मुनाजरात में जीत गए, जिसकी वजह से इनका शोहरा हो गया। वहां पर इन्होंने 400 मकामात लिखे और तलबा को इन्होंने पढ़ाया। 400 मकामात लिखे, और सबसे आखिर में जो है आपका हिरात चले गए, और हिरात में ही इनकी वफात हुई। सबसे आखिर में आपका हिरात चले गए। हिरात कहां पर है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में अभी है ना, अभी आपका अफगानिस्तान में है, और हिरात में चले गए, और वहीं पर इनकी वफात हो गई। बाकी इनके बारे में इनकी जहन वगैरह काफी अच्छा था। इनकी वफात कैसे हुई है? तो इनकी वफात के बारे में आता है कि जहर इनको दिया गया, माता मसमूमन, जहर दिया गया। या एक जगह पे हसन ज़ियात में कुछ इबारत है कि आपका माता बिस्सक्कति व उज्जिल बिदफनिही, ये हार्ट अटैक इनको आ गया था और इनकी दफन में इनको जल्दी की गई। फिर बाद में रात में आवाज आई इनकी कब्र से, जब जाके कब्र को खोला गया तो देखा कि अपनी दाढ़ी को कब्र के अजाब की या कब्र के डर की वजह से ये आपका घबराए हुए हैं। बाकी इनके हिफ्ज की मिसालें दी जाती हैं, काना आयतन फिल हिफ्ज, बहुत अच्छा हिफ्ज था। इनके बारे में आता है कि अगर कोई एक चीज को, कोई एक किताब को एक बार भी नजर डाल लेते, ला यखरिमु मिनहु हरफन वाहिदा, उस किताब को पूरा सुना देते थे एक बार देखने की वजह से। सिर्फ एक बार देखो और पूरा सुना डालते थे। आज हम रिवीजन पे रिवीजन कर रहे हैं और MCQs भी नहीं लगा पाएंगे। तो इनका ये था। बाकी लिखने का स्टाइल ये था कि जो इस तरह से आपकी लाइनें होती हैं, वो इस पर कादिर थे कि आखिरी लाइन से शुरू करके और यहाँ पे ले आते, यानी यहाँ से शुरू करके उल्टा लिख सकते थे। ये हम सीधा लिखते हैं ना कि उसने खाया उसने पिया, लेकिन ये कर सकते थे खाया उसने पिया उसने, इस तरह से यहाँ तक अपने रिसाले को ये लिख सकते थे। इनका मजमूए रसाइल भी है, दीवाने शेर भी है। और इनके जो मकामात हैं, अभी पूरा क्वेश्चन आपका 2025 में आया शायद, उनके बतल कौन है?
ابو الفتح الاسکندری، ابو الفتح الاسکندری، بطل مطلب جس کے ارد گرد کہانی گھومتی ہے۔ اسی طریقے سے اس کے راوی کون ہیں؟ راوی ہیں آپ کے عیسیٰ بن ہشام، عیسیٰ بن ہشام اس کے راوی ہیں۔ راوی کون ہیں آپ کے؟ عیسیٰ بن ہشام۔ باقی کچھ مقامات وغیرہ ہیں، مقامات سے بھی آپ کے کوشچن آتے ہیں۔ مقام غیلانیہ ان کا ہے، مقام ہے آپ کا، ٹھیک ہے۔ باقی مقامات تو دیکھو کافی سملر بھی ہیں، جو انہوں نے لکھے ہیں وہ مقامہ انہوں نے بھی لکھے ہیں۔ مقامہ کیسے لکھے گئے؟ مقامہ ایسے لکھے گئے کہ کافی مقامات کی نسبت جو ہے وہ جگہوں وغیرہ کی طرف بھی ہے، اس طرح سے مقاموں کا نام دیا گیا ہے۔ باقی وہ یقین بیچ مطلب جس طرح سے چیزیں آپ کو مقامات وغیرہ دیے گئے ہیں، وہاں سے آپ ان کا چھوٹا نوٹ بنا سکتے ہیں اہم اہم مقامات کا اپنے یاد کرنے کے لیے۔ ابھی عائشہ نے نہیں کیوں بولا؟ چلیں تو باقی کوشچن ہم دیکھ لیتے ہیں۔ بدیع الزمان الحمزانی، بدیع الزمان الحمزانی ان کے مقامات کے لیے مشہور ہیں۔ کون ہے جو اپنے مقامات کے لیے جانے جاتے ہیں؟ بدیع الزمان الحمزانی۔ اشتہر فی فنون الادب وکان من اویۃ العلم راویۃ حافظا للاخبار والاشعار وقد اشتہر بمقاماتہ، اپنے مقامات سے مشہور ہیں، فنون ادب میں مشہور ہیں، اور علم ان کو کافی زیادہ تھا۔ راویتاً راوی تھے، اخبار اور شعار مطلب اخبار آپ تاریخ وغیرہ کہہ سکتے ہو، اشعار وغیرہ ان کو کافی زیادہ یاد تھے۔ کس کے بارے میں ہے یہ؟ بدیع الزمان الحمزانی کے بارے میں۔ المقامہ حکایت القصیرہ، ایک شارٹ اسٹوری ہوتی ہے مقامہ، اسلوب زبردست ہوتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی نصیحت ہوتی ہے، اس طرح کی کوئی بات ہوتی ہے۔ تو ان کے مشہور مؤلفین میں سے کون ہیں؟ بدیع الزمان الحمزانی۔ ودیع البستانی کون سے پیریڈ کے ہیں؟ بس اتنا بتا دو مجھے، ودیع البستانی کون سے پیریڈ کے ہیں؟ عائشہ نہیں کس پہ بولا تھا؟ ودیع البستانی کا بتائیے۔ ودیع البستانی کس پیریڈ کے ہیں؟ ودی باحوت چلے دیکھنا، ودیع البستانی ان کی فیمس کوئی کتاب بھی ہے ایک، لغت میں یا موجم وغیرہ ہے کچھ۔ شاعر من ائمۃ الکتاب مدح مہابھارت ترجمہ بھی تو کیا ہے نا، کس کا بھائی؟ مہابھارت۔ ٹھیک ہے ہاں دیکھ لینا مہابھارت کا ترجمہ کیا ہے، ابھی دیکھا یا پہلے یاد تھا؟ پہلے یاد تھا۔ اچھی بات ہے ماشاءاللہ۔ سر وہ آفر ہی ختم ہوا پڑھانے کا آگے۔ اچھا شاعر من ائمۃ الکتاب مدح الامراء والوزراء اشتہر بمقاماتہ، ائمہ کتاب میں سے ہیں، امراء اور عمرہ کی اور وزراء کی مدح کی ہے، اپنے مقامات سے یہ جانے جاتے ہیں۔ مدح بھی کی ہے نا، تو جی گئے نا ساری جگہوں پہ، جہاں جہاں گئے، اصفہان گئے، پھر اس کے بعد اصفہان کے بعد ٹھیک ہے جرجان گئے، جرجان کے بعد آپ کا، تو مطلب جو آپ ترتیب بھی دیکھ سکتے ہو، یا اس طرح سے سوال آ سکتا ہے کہ کن کن جگہوں پہ یہ گئے ہیں، ابھی جتنے بھی نام آئے آپ اس کو ذہن میں رکھیں گے۔ تو ان کی عمرہ وغیرہ کی، وزراء کی مدح بھی کی ہے انہوں نے، یہ بھی ذہن میں رکھیں گے بدیع الزمان الحمزانی نے۔ اہل بصرہ کے ادیب ہیں، کاتب رشیق، بصرہ میں ہی ان کی پیدائش ہوئی نا، بصرہ میں۔ کاتب رشیق بہت اچھے کاتب ہیں، من ادبائے بدل انحطاط، انحطاط جو عصر انحطاط ہے نا، اس کی شروعات ہی ہونے والی تھی، یا اسی شروعاتی جو انحطاطی دور، انحطاطی جو پیریڈ ہے وہ شروعات ہوتا ہے عصر انحطاط، وہاں کے ادبا میں سے ہیں۔ بلکہ میں نے آپ کو بولا بھی تھا جب ہم یقین بیچ میں پڑھ رہے تھے، یار عصر انحطاط کو بھی ان کو ڈالنا چاہیے تھا، اس کے بھی 3-4 ادبا ہیں کہ عصر انحطاط کے بارے میں بھی ہمیں سمجھ میں آتی چیزیں، ان کے 2-3 ادبا کو جانتے، تو ان لوگوں کو ڈالنا چاہیے تھا، حالانکہ ایم وغیرہ میں پڑھایا جاتا ہے اکثر جگہوں پہ۔ اشہر مؤلفات ہی المقامات، ان کے مشہور مؤلفات میں سے کون ہیں؟ مقامات، وہ بدیع الزمان الحمزانی ہیں۔ شاعر من ائمۃ کتاب مدح الامراء والوزراء، سیم کتاب ہے، ان کے رسائل بھی ہیں اور مقامات بھی ہیں، ان کا دیوانی شعر بھی ہے، وہ بھی آپ کا آتا ہے میز دا کالم میں۔ المقامہ، حمزانی کے مقامات کے بطل کون ہیں؟ ابو الفتح اسکندری۔ پورا نام بدیع الزمان الحمزانی کا؟ ابو الفضل احمد بن حسین۔ ارے سامنے سے بتائیے، احمد بن حسین، احمد بن عبداللہ کون ہے؟ معری۔ ابن زیدون، ابن زیدون کا احمد بن عبداللہ، ابو الوالد احمد بن عبداللہ۔ ابو العلا معری، اور ابن زیدون
वो भी हैं। अबुल वालिद अहमद बिन अब्दुल्ला। अब मोहम्मद बिन अहमद, इब्न अब्द रब्बी का नाम बताइए। अबू उमर अहमद अबू उमर है। अहमद बिन मोहम्मद। अहमद बिन अबू उमर मोहम्मद है। अबू उमर अहमद बिन मोहम्मद है, तो मोहम्मद बिन अहमद कौन है भाई? मोहम्मद बिन इदरीस अश-शाफ़िई। जी। ठीक है। मकामात के लिए सबसे पहले कौन जाने जाते हैं? बदियुज़्ज़मान अल-हमज़ानी। मकामात क्या है? सरदुल हसनात अल-बदिया, किस्सा, सालीबुत तनसीक बयानी है, सियानी नहीं है, वो बयानी है। अल-हिकायात मा रियायत अल-अनवाइल बदिय्या, क्या है मकामात? हिकायत हिकायत। हिकायत। हिकायात। जी, हिकायत मा रियाया अल अनवाल। ठीक है, फिर इनको किस्सा नहीं देना चाहिए था, पता है, यहाँ पे किस्सा नहीं देना चाहिए था। चले, जो भी है, मकामात ये हैं, अल-हिकायात मा रियायत अल-अनवाइल बदिय्या, मतलब जो है कहानी को उसमें जो मुहसनात बदिया वगैरह हैं उनका काफी ज्यादा इस्तेमाल करने की कोशिश की जाती है, सजा मुसज्जा बनाने की कोशिश की जाती है, जिनास वगैरह, ठीक है, काफी चीजें मतलब इस तरह की। तो अनवाए बदिया, जो मुहसनात बदिया हम पढ़ते हैं बलागा में, उन चीजों का ख्याल करने की कोशिश की जाती है यहाँ पे इस मकामात में, है ना। ये कहानियों को बयान करने में कहानी होती है, हिकायात होती है। अल मकाम अल क़ुरैज़िया किसका है? कुरैज़िया बदियुज़्ज़मान हमदानी। हमदानी का। हरीरी का तो नहीं है? बदियुज़्ज़मान हमदानी की वफात हुई, उनकी उम्र कितनी थी? 40 40। साल। 40 साल थी। वक़द ज़ारा बदियुज़्ज़मान इद्दतम मिनल मुदुन, देखें ये सवाल आ चुका है, वलैसत मिनहा, कई मदीने ये शहरों में गई हैं, उनमें से नहीं है। सामरा। सामर्रा, सामर्रा। हाँ, सुर्रमनरा। अभी पता है, मतलब मैंने 2025 के पीवाईक्यूज नहीं देखे थे, मतलब ये नहीं कि मैंने नया कुछ किया है, ऐसे ही पढ़ाता था मैं, वो छोटी छोटी चीजें मैं जिनको याद कराते हैं हम बार बार, है ना, रिपीट करते हैं अपनी क्लासेस में, तो उस तरह के क्वेश्चन मिल रहे हैं अभी 25 में, कि कुनियतों वाले, कुनियतों फोकस अपना करते हैं ना, बार बार रिपीट करते हैं, वो क्वेश्चन भी मिल गए। कुनियत वाले, नाम वाले क्वेश्चन मिल गए, जो अबुल कासिम बोल रहा था मैं, किसकी कुनियत अबुल कासिम है, किसकी अब्दुल्ला, किसकी अबुल वलीद है, हम मतलब उस तरह से चल रही थी चीजें सारी यकीन बैच में, और उन चीज़ों पर फोकस होता भी है, वो सिमिलैरिटीज की वजह से भी सारी चीज़ें हो जाती हैं। हसन ज़ैयाद की इबारत है ये, क़ील माता बिस्सुक्तती व उज्जिल बिदफ़निही फ़ाफ़ाक़ गजना। फ़ी जज़। जी, क्या बोल दिया आपने? नहीं सर, कुछ नहीं। फ़समिअ सौतहु फ़नबशु अलैहि फ़वजदूहु क़द माता, है ना। तो जो मैंने बात बयान की थी इनके बारे में, वफात कैसे हुई, कि हार्ट अटैक हो गया था और इनको जल्दी दफन कर दिया गया, तो देखा कि होश आ गया था इनको इनकी कब्र में, तो लोगों ने इनकी आवाज़ सुनी, जब खोला तो अब मर ही चुके थे भाई साहब दोबारा से, मतलब असल मर गए थे अब। तो ये किसके बारे में है? बदियुज़्ज़मान हमदानी के बारे में। गजना क्यों नहीं है? गजना तो है। जी सर, गजना है। हाँ, तोफिया बदियुज़्ज़मा वारबा आला, बदियुज़्ज़मा कितने साल से ऊपर हो गए थे, या कितने के हो गए थे? 40+। 40, 40, है ना। अव्वल मन कतबल मकामात बदियुज़्ज़मा अल-हमज़ानी लैसा मिन कुत्ताबिल मकामात, कुत्ताब मकामात में से कोई नहीं है। कौन नहीं है? मकामात पे वैसे हसन ज़ैयाद की अच्छी बहस है, काफी लोगों का नाम लिखा हुआ है, उसको याद कर लेना जो पहले लोग हैं। ज़मख़शरी के भी मकामात हैं, ज़मख़शरी के मकामात का नाम क्या है? गज़ा। ठीक है, ज़मख़शरी के मकामात का नाम बताइए ना। अतवाक़ुज़ ज़हाबे क्या है? हाँ, किसी को याद नहीं है? चलो चेक करना, ठीक है। तो यहाँ किसके मकामात नहीं है? अबू जैद अल कुरशी, अगर वो कह रहे हैं, ठीक है, अगर वही अबू जैद हैं, या अबू जैद, बहुत सारे अबू जैद हैं, तो अबू जैद अल जी कुरशी, सर, उनके जी। मकामात नहीं है, ठीक है। बाकी ज़मख़शरी के मकामात हैं, ज़मख़शरी के मकामात का तवाक़ुल ज़हाब, या क्या आ रहा है मेरे जहन से निकल रहा है, इस तरह का ही कुछ है, तो बाकी आप लोग ढूंढ के दोगे, मुझे पता है अभी। कतबा बदियुज़्ज़मा अल-हमज़ानी अरबा मिया मकामा, 400 मकामा लिखे हैं, अतवाक़ुज़ ज़हब, यही तो बोल रहा हूँ मैं, लेकिन मेरे
पिक्चर नहीं आ पा रही थी, वर्ड की पिक्चर नहीं आ रही थी, जहन में था, वर्ड विजुलाइज नहीं कर पा रहा था मेरा माइंड। चलें, 400 मकामा लिखे, उनमें से कुल कितने मिल पाए हैं? 53। 53 है ना, 53, और कहीं पर 52 भी है, ठीक है, मे बी 52 का भी क्वेश्चन हो, 52 या 53, 52 या 53। हद तारीख तो इनके बारे में आया कि 1 का पेज में जी 51 का आते हैं, 52 का नहीं, 51 या 53 ऐसे आते हैं। हाँ 51 या 53 के बारे में आता है ज्यादातर। अच्छा, इसका जवाब क्या दिया है? ये वाला 26 का। चलो ठीक है, सलासू व खमसून मकामा। पहला होगा। ठीक है, ठीक है, 53 है ना, 53 फेमस है, बाकी दूसरा 52 आता है, 51 आता है, वो तो चलो। तो ये बात जो मैंने जिक्र किया था इनके हाफजे के बारे में, कि किसी किताब को अगर एक बार भी देखते थे, सुम्मा युअद्दी मा फीहा ला यखरिमु मिन्हु हरफन, उसको पूरा का पूरा बयान कर देते थे, एक भी हर्फ उससे छूट नहीं पाता था। किसका है ये? आपका हमजानी के बारे में। इनका पूरा नाम क्या है? अबुल फजल अहमद बिन हुसैन। अबुल फजल मोहम्मद बिन हुसैन कौन है? बोलते इब्नुल नहीं आप अमीर। लोग। हद्दसना ईसा बिन हिशाम काला काना यबलुगनी मिन मकामात इस्कंदरी व मकालातुहु मा युस्फी इलैहि नुफूर। ये क्या पूछा है इसके बारे में? चलें, हद्दसना ईसा इब्न हिशाम, यानी ईसा हिशाम ने हमसे बयान किया, बयान कर रहा मतलब रावी, जिसने कहा काना यबलुगनी मिन मकामात इस्कंदरी, हमें इस्कंदरी के मकामात मिलते थे, वह मकालात उसके मकालात मिलते थे। तो इसमें बताएं क्या है? इस्मुर रावी सही वलाकिन अल बयान गैर सही। अल बयान सही वलाकिन रावी ला युताबिकुहु, रावी तो सही है, किलाहुमा सहीहान किलाहुमा गैर सही हैं। क्या है गैर सही हैं? ठीक है, हाँ सर बताएं। ये सवाल समझा दीजिए। इसमें मतलब उनके बारे में है, जैसे हद्दसना ईसा इब्न हिशाम, ईसा इब्न हिशाम ने हमसे बयान किया, जैसे ये इस तरह से मकामात को शुरू करते हैं ना, आप जब इनके मकामात को खोल के देखोगे जी तो वो सर। बयान करते हैं कि हमसे ईसा बिन हिशाम ने बयान किया, रावी उसको लेते हैं, रावी मतलब कि वो हमसे बयान कर रहा है, वो रावी है, रावी का यही तो मतलब है कि किसी ने हमसे बयान किया। तो ईसा बिन हिशाम ने हमसे बयान किया। अब क्या बयान किया है? काना यबलुगनी मिन मकामातिल इस्कंदरी, वो कहते थे कि इस्कंदरी के मकामात हम तक पहुंचते थे, व मकालात ही, और उनके मकालात हम तक पहुंचते थे। वो है कि वो इस्कंदरी की बात बता रहे हैं, बस यही है। बाकी ये मतलब थोड़ा सा मकामात को देखना पड़ेगा, क्योंकि मकामात भी पढ़ाए जाते हैं हमारे उसमें, शायद मकामात पढ़ाए गए थे, आप लोगों में एमए वगैरह में नहीं पढ़ाए जाते हैं, क्योंकि मकामात भी उनकी डिटेल में पढ़ा जाते हैं। था। हाँ, तो काना यबलुगनी मिन मकामात इस्कंदरी, अब वो बयान कर रहे हैं। पहले तो बात हो गई रावी, हमें पता चला रावी सही है, नो डाउट। काना यबलुगनी मिन मकामात इस्कंदरी, कि हमको जो है इस्कंदरी के मकामात मिलते थे, मतलब उसकी स्टोरियां मिलती थी। वो है कि क्या बयान कर रहे हैं कि इस्कंदरी की, अबुल फतह इस्कंदरी जो बतल है, उसकी कहानियां हमें सुननी मिलती थी। गोया कि रावी सही बात बयान कर रहे हैं, रावी जो है वो सही बात बयान कर रहे हैं। हाँ, उसका ही ये बतल होता था, इस्कंदरी बतल होता था, और उसकी कहानियां वो उसको पहुंचती थी, जिसका उन्होंने तस्करा किया है बाद में जाके। तो इसका सही जवाब क्या है? दोनों सही हैं। हाँ, इलाहुमा दोनों सही। सही है, ठीक किलाहुमा। है, दोनों सही है, दोनों सही है। बाकी एक आध मकामात थोड़ा खोल के भी देख सकते हो आप, कोई मकामा खोल के, किसी भी एक मकामे को। हुआ शायर व नासिर, चुनांचे वो शायर भी हैं और नासिर भी हैं। वहुआ फी किलैहिमा कद ज़रबा बिसहमिन बईद अल मरमा, चुनांचे दोनों में ही उन्होंने काफी काम किया है। फी किलैहिमा कद ज़रबा बिसहमिन बईद अल मरमा, यानी दोनों में अपना हुनर दिखाया है। अच्छी नस्र भी की है, मकामात लिखी है, अच्छी शायरी भी की है, दीवाने शेर भी है, दीवाने रसाइल भी है, और मकामात भी हैं। किसके बारे में है ये? बदियुज्जमान दानी। हाँ, हालांकि शायरी उतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन शायरी है अच्छी खासी इनकी। तसद्दा लि मुनाजरत अबू बकर अल खवारिज़मी, अबू बकर अल खवारिज़मी के साथ मुनाजरा किया है किसने? वज़ाहरा अलई, और उन पर जीते हैं बदियुज़्ज़म अल हमज़ानी। दरअसल बदियुज़्ज़म अल हमज़ानी लिफ़तरत मिन ज़मन अला, किससे इन्होंने तालीम हासिल की है बदियुज़्ज़म अल हमज़ानी ने? अब्दुल हमीद अल कासिब से, पॉसिबल ही नहीं है, अल काजी फाजिल से, ठीक है, साहिब इब्न अब्बास से, इब्नुल अमीद से। किसके? साहिब इब्न अब्बाद। साहिब इब्न अब्बास से, है ना। साहिब इब्न अब्बाद की जो तस्करा भी आया उनकी लाइफ का, दिसंबर 2023 का, है ना। तो ये इनके उस्ताद है साहिब इब्न अब्बाद, साहिब इब्न अब्बाद के उस्ताद इब्नुल अमीद है, ठीक है। तो इस तरह से इन चीज़ों को ध्यान में रखेंगे। बाकी शायद साहिब इब्न अब्बास से रिलेटेड हमारे उसमें तो एक आध दो किस्से भी आए हैं इस बार के ये नोट्स में।
यहीं पर रहने देते हैं, ठीक है। आज पूरा सुबह से पता नहीं अजीब सा मेरे सर में दर्द हो रहा था, फिर भी इतना भी खींच के लेके चले गए, ये बहुत हुआ। बाकी पढ़ लेंगे, ठीक है। ये जो 3 टॉपिक रह गए, हरीरी रह गए और अल्फ लैला व लैला और कलील दिमना, इनको पढ़ लेंगे इंशाल्लाह। भाई क्या ऑफर है, मैं भी ऑफर बताएं, क्या ऑफर है मासूम? सर मेरे कोई ऑफर नहीं दिया, तो ऑफर उधर से आया था कुछ। अच्छा चले, मेहनत से पढ़िए, मैं ही आपको ऑफर दे रहा हूँ, मेहनत से पढ़िए। पेपर 1 को इग्नोर मत करिए, मत रुलाना पेपर 1, ठीक है। पेपर 1 अच्छे से कर लो। जी सर जरूर। हाँ पेपर 1 अच्छे से करिए, आप लोग सब बहुत अच्छे हो, बहुत अच्छी तैयारी है। अपने आप को अंडरएस्टिमेट मत करो, टेंशन उनशन जो शुरुआत से पहले समझा के आ रहा हूँ, कितने लोग जो हैं तैयारी अच्छी होने के बावजूद, कितने नहीं अक्सरियत ऐसा करके आती है, खासकर लड़कियों में, ये एग्जाम में हार के आते हैं ये लोग। घबरा के शिवरिंग हो रही थी और मैं शिवरिंग करने लग गई थी, ये हो गया था वो हो गया था, मैं घबरा गई थी, ये क्या आ गया वो आ गया। होता है, सब तरह होता है। कभी होता है कि शुरुआत के 10 क्वेश्चन मुश्किल होंगे, कभी होता है कि जैसे मेरे साथ हुआ था, शुरुआत के 17 क्वेश्चन में पेपर 1 में, पेपर 1 से शुरुआत की थी शायद, हाँ चलो भूल गया मैं किससे शुरुआत की थी, लेकिन पेपर 1 की शुरुआत के 17 क्वेश्चन में मतलब ऐसा सर गया था मैं, सब सही जा रहे थे, सब सही जा रहे थे, सब सही जा रहे थे, 17 में कोई डॉट वॉट हुआ होगा 17 पे जाके। तो कभी ये भी होता है कि शुरुआत के ही, ये पीएचडी में हुआ था, पीएचडी में हुआ था कि शुरुआत के 20 क्वेश्चन में ऐसा लग गया कि भाई 7-8 निपट गए, 7-8 खराब हो गए, पीएचडी वाले में, जेएनयू के पीएचडी में। तो सब तरह होंगी चीजें, है ना। तो घबराना नहीं है। सर कितने लोग फॉर्म भरते हैं अरबी से अंदाजन, अंदाजन मेरे टाइम पे तो 1761 या किसने भरा था, इतने ही कुछ भरते हैं, 2000 कुछ भरते हैं, और 2000 इसी वजह से 20-22 जेआरएफ आते हैं, 1%, ठीक है। दो हजार के आसपास भरते हैं, 1800, 1900, 2000, और इसी वजह से यही 18, 19, 20, 21, 22, 23 जेआरएफ आते हैं, 1% से कुछ ज्यादा या 1%। चलिए, जनरल से कितने को चुनते हैं? जनरल से 50% को चुनते हैं वो, खत्म करने के बाद 27% ओबीसी, 15% एससी, 7% एसटी। कितने हुए? 27, 15, कितने हो गए? 27, 15, 7, 5, 12, 42, 48, 52%, 51% जनरल से लेते हैं, आधे आधे जनरल के होते हैं, क्योंकि ये भी कानून है, पूरा कोटा जो है 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कानून में है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें होती हैं, 69% कोटा जो तमिलनाडु में चलता है मेडिकल कॉलेजेस में, और बहुत सारा। चलें, दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वाहसन जज़ा, बारकल्लाहु फीकुम।